الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور میرے محترم دوستوں اور بزرگوں, اللہ جل جلالہ و من والہ نے اس انسان کو ساری مخلوقات سے افضل بنایا ہے اور اس انسان کی اللہ تعالی نے دو زندگیاں بنائی ہیں. ایک زندگی تو وہ ہے جو ماں کے پیٹ سے شروع ہوتی ہے اور موت پر جا کر ختم ہوتی ہے, اور دوسری زندگی وہ ہے جو موت کے بعد سے شروع ہوتی ہے اور وہ کبھی بھی ختم نہیں ہوتی. لیکن موت کے بعد والی زندگی ہماری نظروں سے غائب ہے, دکھائی نہیں دیتی, اور موت سے پہلے والی زندگی انسان کو دکھائی دیتی ہے. تو موت سے پہلے والی زندگی میں, یعنی دنیا کی زندگی میں, اگر آدمی کو راحت ملے تو اس راحت کو باقی رکھنے کے لیے اپنی پوری طاقت لگا دیتا ہے, اور اگر اس دنیا کے اندر آدمی پر تکلیف آئے تو اس تکلیف کو دور کرنے پر پوری طاقت لگا دیتا ہے. لیکن اس کے باوجود راحت کا آنا اور پھر اس کا باقی رہنا اور تکلیف کا آنا اور پھر اس کا باقی رہنا یا ختم ہونا, یہ سارا کا سارا اللہ کے قبضے میں ہے, باوجود کہ انسان کوشش کرے گا اور کرنی بھی چاہیے, لیکن ہوگا وہ جو اللہ کا فیصلہ ہوگا. جو کچھ اس وقت دنیا میں ہو رہا ہے اسے اللہ کر رہے ہیں اپنے فیصلے سے اور اپنی قدرت سے. زمین پر کچھ نہیں ہوتا جب تک آسمان پر خدا کا فیصلہ نہ ہو. اس وقت میں جو کچھ زمین کے اوپر ہم دیکھ رہے ہیں پوری دنیا میں, وہ سارا آسمان کے خدائی فیصلے سے ہوتا ہے, اور اس کے پہلے ہزاروں سال گزر چکے اس دنیا پر, اس کے اندر بھی جو کچھ ہوا وہ خدا کے فیصلے سے ہوا, اور آئندہ جو کچھ ہونے والا ہے وہ اللہ کے فیصلے سے ہونے والا ہے. اللہ کے فیصلے کا مقابلہ ساری دنیا کی طاقتیں اور ساری دنیا کے سرمایہ دار مل کر اللہ کے فیصلے کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اگر اللہ کا فیصلہ
परेशानियों का आया तो सारी दुनिया की ताकतें मिलकर परेशानियों को दूर नहीं कर सकती, और अगर अल्लाह का फैसला अमन और अमान का आया तो सारी दुनिया के आदमी मिलकर उस अमन और अमान को खत्म नहीं कर सकते। जो कुछ होता है वो खुदा के फैसले से होता है। अल्लाह का फैसला अगर ये हो जाए कि थोड़ी तादाद वाले और कम ताकत वाले कामयाब हों तो ऐसा ही हो जाएगा। जैसे नूह अलैहिस्सलाम और उनके साथी, तादाद भी थोड़ी और ताकत भी थोड़ी, लेकिन अल्लाह का फैसला आसमानी ये था कि वो कामयाब हो जाए, तो कामयाब हो गए। मेरे मोहतरम दोस्तों, पूरी दुनिया हर जमाने में दो बातों को देखती है, एक तो ताकत और दूसरे सरमाया। एक तरफ कैपिटल और दूसरी तरफ पावर, ये दो चीजें पूरी दुनिया देखकर चलती है, ताकत और सरमाया। अब इसे आप समझें कि ताकत जो है ये दो तरह की है। एक ताकत बनी हुई जिस पर मखलूक का नाम आया, और एक ताकत अल्लाह की। अल्लाह की जो ताकत है बेशुमार लामहदूद, उसकी कोई हद नहीं, बहुत बड़ी ताकत है अल्लाह की। और जिस ताकत पर मखलूक का नाम आया यानी बनी हुई ताकत, ये बिल्कुल थोड़ी है और बाकी रहने वाली नहीं। थोड़ी है ताकत अल्लाह की ताकत के मुकाबले में। इसी तरह खजाना, एक तो वो है जो अल्लाह के पास है, वो तो बेशुमार है, हर चीज अल्लाह के खजाने में बेशुमार है, तकलीफें भी और राहतें भी। और एक खजाना वो है जो इस दुनिया के अंदर है और आदमी को आंखों से दिखाई देता है, वो बहुत थोड़ा है। सारी दुनिया की ताकतों को अगर जमा कर दिया जाए, आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से लेकर तो कयामत तक की सारी ताकतों को अगर जमा कर दिया जाए, तो अल्लाह की ताकत के मुकाबले में ये सारी ताकतें मकड़ी का जाला हैं। और अगर सारी दुनिया का सरमाया आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से लेकर तो कयामत तक का जमा कर दिया जाए, तो अल्लाह के पास जो खजाना है उसके मुकाबले में ये मच्छर का पर है। मिसाल समझो, आज दोपहर को मैंने जितना खाना खाया वो थोड़ा है बनिस्बत उस खाने के जो आप सब ने खाया, उसके मुकाबले में बहुत थोड़ा। और आप सबने जितना खाना खाया पूरे साउथ अफ्रीका वालों के खाने के मुकाबले में वो थोड़ा है, और पूरे साउथ अफ्रीका वालों का खाना जितना भी दोपहर का हुआ वो उस खाने के मुकाबले में जो पूरी दुनिया के इंसानों ने खाया उसके मुकाबले में थोड़ा है, कोई हैसियत नहीं। और पूरी दुनिया के इंसानों ने आज जितना खाया उसको देखा जाए हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से लेकर और कयामत तक, जितने इंसान जितने जानवर मिलकर खा चुके या खा रहे हैं या खाएंगे, साउथ अफ्रीका वालों के खाने के मुकाबले में वो बहुत ज्यादा है।
ساؤتھ افریقہ والوں کا کھانا یہ بہت تھوڑا اس کے مقابلے میں. اب سنو, آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر قیامت تک جتنا بھی کھانا انسانوں اور جانوروں نے کھایا یا کھا رہے ہیں یا کھائیں گے, اللہ کے خزانے میں جتنا کھانا ہے اس کے مقابلے میں یہ سارا کھانا مچھر کے پر کی حیثیت بھی نہیں رکھتا. اللہ کے خزانے میں جو کھانا ہے بے شمار اور لامحدود ہے, بے حد ہے. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِنْدَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَّعْلُومٍ. اللہ یہ کہتے ہیں کہ ہر چیز کے ہمارے پاس بے شمار خزانے ہیں, لیکن ہم اتارتے ہیں ایک معین مقدار کے ساتھ, انڈا تو نہیں اتارتے. ہے بے شمار اللہ کے خزانے میں, ہر چیز بے شمار. اس کا حساب لگانا ہو تو تھوڑا سا اندازہ لگا لو, اس وقت پوری دنیا میں اندازن 300,000 بچے روزانہ پیدا ہوتے ہیں. 300,000 بچے. آج سے 3-4 سال پہلے روزانہ 2,16,000 بچے پیدا ہوتے تھے. کہ ابھی مہینے بھر کی خبر جو اندازے لگاتے ہیں, 300,000 بچے روزانہ پوری دنیا کے اندر پیدا ہوتے ہیں. اب یہ جتنے بچے پیدا ہوتے ہیں 300,000 بچے, تو روزانہ ایک ایک بچے کو دو دو آنکھیں ملتی ہیں, تو روزانہ اللہ کے خزانے سے 600,000 آنکھیں سپلائی ہوتی ہیں پوری دنیا میں. روزانہ 600,000 آنکھیں. آدم علیہ السلام کے زمانے سے اب تک کتنی آنکھیں سپلائی ہو چکی, اور اب بھی روزانہ 600,000 آنکھیں. لیکن اللہ نے کبھی یہ اعلان نہیں کیا کہ میرے پاس سے آنکھوں کا اسٹاک ختم ہو گیا, اب میں آنکھ نہیں دے سکوں گا. یہ اعلان اللہ نہیں کرتے. کیوں؟ کہ اللہ کے خزانے میں آنکھیں بے شمار ہیں. اسی طرح روزانہ 600,000 کان, 600,000 ہونٹ, اتنے ہی ہاتھ, اتنے ہی پیر, اتنے ہی گردے, اتنے ہی انتڑیاں روزانہ سپلائی ہو رہی. میرے محترم دوستو, اللہ نے ہم کو یہ ساری نشانیاں بتائیں کہ ہم اللہ کو پہچانیں, کہ اللہ کتنا بڑا خزانے والا ہے. اللہ دکھائی نہیں دیتا, اس کے پاس جو خزانہ ہے وہ بھی دکھائی نہیں دیتا, اس کی ذات میں جو طاقت ہے وہ بھی دکھائی نہیں دیتی. اللہ چھپے ہوئے, ان کے پاس والا خزانہ چھپا ہوا, اور ان کی ذات میں جو طاقت ہے وہ چھپی ہوئی. اے اللہ, جب تو بھی چھپا ہوا, جب تیری طاقت بھی چھپی ہوئی, جب تیرے خزانے بھی چھپے ہوئے, ہم کو تو دکھائی نہیں دیتا. تو خود کہہ رہا ہے, اللہ خود کہہ رہا ہے, لا تدرک الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطیف الخبیر. یہ آنکھیں اللہ کو نہیں دیکھ سکتی اس دنیا کے اندر. حضرت موسیٰ علیہ السلام جیسے جلیل القدر نبی اللہ کو اس دنیا میں دیکھنا چاہا, نہیں دیکھ سکے. اور اللہ سب کو دیکھتے,
اللہ کا دیکھنا اتنا کمال والا, تو سب کو دیکھتے ہیں کون کہاں پر ہے. کالے پتھر پر ساتویں زمین پر, کالے پتھر پر کالی چونٹی اگر چلتی ہے تو اس کو بھی دیکھتے ہیں اور اس کے چلنے کی آواز کو بھی سنتے ہیں. دیکھنا اور سننا اللہ کا اتنا کمال والا, اور قدرت اللہ کی اتنی کمال والی کہ اس چونٹی کو بھی اللہ روزی پہنچاتے. قدرت اللہ کی اتنی کمال والی اور خزانہ اللہ کا کمال والا, اور اللہ کہتے ہیں کہ تمہیں اللہ دکھائی نہیں دیں گے, نہ ان کی طاقت نہ ان کے چھپے خزانے, یہ کچھ دکھائی نہیں دیتا. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ میاں جب آپ ہم کو دکھائی نہیں دیتے تو پھر ہم آپ کو پہچانے کیسے؟ دنیا میں آپ نے ہم کو بھیجا تاکہ ہم آپ کو پہچانے. بما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, جنات اور انسان کو پیدا کیا تاکہ اللہ کی عبادت کریں اور اللہ کو پہچانے. تو اللہ کیسے پہچانے, آپ دکھائی تو دیتے رہی. تو اللہ تعالیٰ جواب دیتے ہیں قد جاءکم بصائر من ربکم, اللہ کہتے ہیں کہ تمہارے کو میں تو دکھائی نہیں دیتا لیکن میری نشانیاں اور میری دلیلیں یہ تم کو دکھائی دیتی ہیں. اس کو اگر غور سے دیکھو گے تو میرے کو پہچانو گے, میری طاقت کو پہچانو گے, میرے خزانوں کو پہچانو گے, اور پھر کوشش میں لگ جاؤ گے کہ اللہ کو راضی کرنا چاہیے. اتنا بڑا طاقت اور خزانے والا اللہ اگر راضی ہو گیا تو بیڑا ہمارا دنیا کا بھی پار ہوگا اور بیڑا ہمارا آخرت کا بھی پار ہوگا اگر اللہ راضی ہو گیا. اور اس اللہ کو راضی کرنے کے لیے جو کچھ بھی تکلیف اٹھانی پڑے گی بھائی ہم اٹھا لیں گے. جب ایک ڈگری کے حاصل کرنے کے واسطے کروڑ ہا کروڑ کالج گریجویٹ بیس بیس سال کالج میں لگاتے ہیں تکلیف اٹھا دیں ایک ڈگری کے لیے, اور وہ ڈگری موت آئی اس کے بعد کام نہیں آتی. جب ایک ڈگری کے لیے بیس سال کروڑوں کالجین گریجویٹ کالج میں لگاتے ہیں ایک ڈگری کی موت کے بعد کام نہیں آئی, تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے اگر آدمی اس کی مشق کرنے کے لیے اللہ کو راضی کرنے کی مشق کرنے کے لیے اگر آدمی سال یا ڈیڑھ سال کی جماعت میں نکل جائے اور لوگوں کو نکال دے اور اللہ کو راضی کرنے کا طریقہ معلوم ہو جائے, نبیوں والا دعوت والا طریقہ جس سے اللہ راضی ہوں گے, تو کتنا سستا سودا ہے کہ پھر زندگی بھر یہ اللہ کو راضی کرے گا چاہے جو تکلیف اٹھانی پڑے. تکلیف کے اٹھائے بغیر اور مجاہدہ کیے بغیر اللہ کو راضی ہم نہیں کر سکتے. میرے محترم دوستو, اللہ پاک نے بتایا کہ میں تو دکھائی نہیں دیتا لیکن میری نشانیوں کو غور سے دیکھو, میری نشانیوں کو غور سے دیکھو, میری دلائل اور دلیلوں کو غور سے دیکھو. قد جاءکم بصائر من ربکم فمن ابصر
فلی نفسی ہی ومن عمی فعلیہا. جس نے غور سے دیکھا میری نشانیوں کو اور میرے کو پہچانا تو اس کا ہی فائدہ ہے دنیا اور آخرت میں. اور جو ساری نشانیاں دیکھ کر اندھوں کی طرح رہا, اندھوں کی طرح رہا, اندھوں کی طرح جیسے اندھے رہتے ہیں, ایسا اندھا تو نہیں کہ اسے دکھائی نہ دی لیکن غور کر کے نہیں دیکھا, جانوروں کی طرح دیکھا اور سنا بھی تو دھیان سے نہیں سنا اور سوچا بھی تو بڑی جی لگا کر نہیں سوچا. حالانکہ اللہ نے آنکھ دی, کان دیے, اللہ نے زبان دی, اللہ نے دل دیا, لیکن آدمی جانوروں کی طرح دیکھا تو صرف یہی دیکھا کہ موجودہ زمانے کا نفع مل جائے, تکلیف میری دور ہو جائے. جیسے کسی بکری کو چارہ دکھا دو تو آ گئی, ڈنڈا دکھا دو تو بھاگ گئی. تو ایسے انسان کو اگر کہیں ٹیمپریری کوئی نفع مل گیا تو اس کی طرف لپک گیا, اور اگر کہیں پر کوئی دھمکی دکھائی دی یا کوئی تکلیف دکھائی دی تو وہاں سے کنی کاٹ کر بھاگ گیا. تو اللہ میاں کہتے ہیں کہ یہ کیا انسان ہے, موجودہ زمانے کا ٹیمپریری نفع اور نقصان دیکھنے والا, جس کو یہ نہیں معلوم کہ آگے جا کر کتنا نفع مل سکتا ہے اگر اللہ کی بات کو مانوں گا, اور آگے جا کر کتنا نقصان ہوگا میرے کو اگر میں اللہ کی بات کو نہ مانوں گا. اس پر آدمی غور نہ کرے تو کیا انسان ہے, تو جانوروں جیسا ہو گیا. لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. کیا کوئی ماں اپنے بچوں کو سمجھائے گی, کتنے پیار سے اللہ سمجھاتے ہیں, دل دیا سوچتا نہیں, آنکھیں دی ارے غور سے دیکھتا نہیں, ارے کان دیے دھیان دے کر سنتا نہیں, جانوروں کی طرح کھانا پینا پیٹ کے اندر ڈالنا اور اسے پخانہ بنا کر نکالنا, پھر ڈالنا پیٹ میں, پھر پخانہ بنا کر نکالنا اور پھر مر جانا, یہ کوئی زندگی ہے؟ اللہ فرما رہے تو جانوروں جیسا ہے اور یہ غفلت میں ہے, اس نے اللہ کو نہیں پہچانا, اللہ کو نہیں پہچانا, اس نے اللہ کا ذکر نہیں کیا, اللہ کی طرف اس نے دھیان نہیں دیا. یہ اللہ میاں یہی سمجھا رہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا میرے محترم دوستو کہ روزانہ 300,000 بچے ہیں, آنکھ کان کو تو سمجھ لیا, ایک اس سے بھی زیادہ حیرت کی بات اللہ میاں کہتے ہیں کہ نشانیوں میں غور کرو. تو میں وہی غور کرا رہا ہوں, قرآن وہی غور کرا رہا ہے, نبیوں نے وہی غور کرایا جو آنکھوں سے دکھائی دیتا ہے. جتنے انسان بنائے ہر ایک کو اللہ نے نئی صورت اور نئی آواز دے دی. 300,000 بچے الگ الگ صورت لے کر آتے ہیں اور الگ الگ آواز لے کر آتے ہیں. ہر آدمی کو صورت نہیں اور آواز نہیں, تو خدا کے خزانے میں صورتیں کتنی, خدا کے خزانے میں آوازیں کتنی, ختم ہو کر نہیں دیتی نئی آواز اور نئی صورت. ایک ہاسپٹل میں 300 بچے روزانہ پیدا ہوتے ہیں, ہر ماں اپنے بچے کے رونے کی آواز کو سمجھ جاتی, میرا بچہ رو رہا ہے, دوسرے بچے روتے رہے تو سمجھ گئے دوسرے کا بچہ ہے, اپنا بچہ روئے تو فوراً اٹھے گی. اس سے دیکھو اللہ کتنے بڑے خزانے والے, اتنا بڑا آسمان زمین اور چاند اور سورج بنایا, یہ اس بات کی نشانی ہے.
ये इस बात की निशानी है कि इसका कोई बनाने वाला है। हम एक मरतबा बैंकॉक से ढाका जा रहे थे हवाई जहाज में, और एक डॉक्टर जापानी, एक डॉक्टर जापान से आ रहे थे, हम और वो दोनों पास बैठे। वो डॉक्टर साहब यूं कहने लगे मुझसे कि मौली साहब अगर बुरा न मानो तो एक बात कह दूं। मैंने कहा जरूर कहूं। उन्होंने कहा मौली साहब ये मुसलमान भी अल्लाह को पूजता है, हिंदू भी अल्लाह को पूजता है, ईसाई भी अल्लाह को पूजता है, सिख भी अल्लाह को पूजता है, बुद्ध मजहब वाले भी अल्लाह को पूजते हैं, सारी दुनिया के इंसान अल्लाह को पूजते हैं यानी अल्लाह की इबादत करते हैं, लेकिन ये अल्लाह दिखाई तो देता नहीं, अगर होता तो दिखाई देता, जब दिखाई नहीं देता तो फिर अल्लाह नहीं है। ये उसने हमसे कहा भाई जो चीज है वो दिखाई देती है और जो चीज दिखाई नहीं देती तो नहीं है, तो अल्लाह दिखाई नहीं देता है तो नहीं है, अगर होता तो दिखाई देता। ये उसने कहा। हमने अर्ज किया डॉक्टर साहब से कि डॉक्टर साहब देखो आप हजरात को पूरी दुनिया में जाके अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाना है, तो ये जो आपके सामने हम किस्से सुना रहे हैं इस लालच में सुना रहे हैं कि इंशाअल्लाह तुम्हारी जमातें चार चार महीनों के लिए हिंदुस्तान पाकिस्तान बांग्लादेश आकर बारी बारी से काम को सीख कर फिर तुम्हारी जमातों को इंशाअल्लाह पूरी दुनिया के अंदर भेजना है ताकि पूरी दुनिया के बसते वाले इंसानों को तुम अल्लाह की मारिफत कराओ और अल्लाह को पहचानवाओ। लेकिन ये मुश्किल होगा जब तक हम खुद अल्लाह को न पहचान दें, और पहचानने का तरीका ये है कि बार बार अल्लाह का बोलना, बार बार अल्लाह का सुनना, जितना हम करेंगे घरों के अंदर तालीम में मस्जिदवार जमात में तीन दिन की जमात में दस दिन चिल्ले की जमात में मुल्कों में जा जाकर अपनी मजलिसी गुफ्तगू में जितना हम अल्लाह को बोलेंगे अल्लाह को सुनेंगे तो इतना हम अल्लाह को पहचानेंगे। तो खैर उन्होंने ये कहा कि अल्लाह दिखाई नहीं देता लिहाजा नहीं है। हमने कहा डॉक्टर साहब एक बात को ध्यान से सुन लो, दुनिया में बहुत सी चीजें हैं जिसको बगैर देखे सारी दुनिया के आदमी मानते हैं और आप भी मानते हैं बगैर देखे। उनका अच्छा, मैंने कहा जी, तो मुझे समझाओगे? मैंने कहा अभी अभी समझाऊंगा, लेकिन मेरी एक बात को जहन में ले लो और मेरी एक शर्त को याद रख लो, इसके मत भूलना। उनका वो क्या? मैंने कहा मैं नहीं बताता, पहले तू वादा करो। मैं एक शर्त लगाता हूं, बगैर देखे कोई चीज मानी जाए उसके लिए क्या शर्त है? खूब तलब पैदा की उसे कहा मौली साहब जल्दी बताओ ना वो शर्त क्या है। मैंने कहा वो शर्त ये है, बगैर देखे जो चीज मानी जाती है वो चीज तो दिखाई नहीं देती लेकिन उसकी निशानी दिखाई देती है, वो निशानी को देखकर फिर वो चीज को मानता है। आपको तो हमने डायरेक्ट कुरान की आयत पढ़ के सुना दी क्योंकि आपके अंदर इस्तेदाद है, उसमें नहीं थी। उसके लिए हमें जरा जमीन हमवार करनी पड़ी। बगैर देखे जो चीज मानी जाती है उसमें शर्त है
तो उसकी निशानी हो, निशानी दिखाई देती है, इससे वो चीज बगैर देखे मानी जाती है। उनका अच्छी बात है, मैं नहीं भूलूंगा, अब दिखा तो नहीं सकता। मैंने कहा बगैर देखे आपने अकल को माना, लेकिन निशानी से माना। और निशानी क्या है कि भाई सारे के सारे भाई ढंग का काम कर रहे हैं, ढंग का काम कर रहे हैं, ये निशानी है कि अकल है। अगर आदमी में अकल नहीं होती तो फिर आदमी कपड़े फाड़ता है, गालियां देता है, पत्थर मारता है। ये अकल है इसलिए ऐसे बेढंगे काम नहीं करता। मैंने कहा इस निशानी से आपने अकल को माना, बगैर देखे माना। उनके इतनी बात तो मेरी समझ में आ गई। इंशाल्लाह आपको काम आएंगी ये बातें, इसलिए मैं कह रहा हूं। मैंने कहा दूसरी चीज ले लो, हम जितने यहां बैठे हैं हम सबके अंदर रूह मौजूद है, रूह जान मौजूद है कि नहीं? उनका है। हम सबके अंदर रूह है, उनका है। तो मैंने कहा रूह आप दिखा सकते हो, किसी को रूह दिखा सकते हो? उनका नहीं। तो मैंने कहा रूह को बगैर देखे माना? उनका माना। मैंने कहा निशानी से माना। निशानी क्या है? ये सब आदमी देखते हैं, सुनते हैं, खाते हैं, पीते हैं, ये निशानी है कि इनमें रूह है। अगर रूह निकली हुई होती तो लाश पड़ी होती। इस निशानी से आपने रूह को माना, देखकर नहीं माना। उनके मतलब ये बात भी ठीक है। मैंने कहा तीसरी मिसाल ले लो, जंगल बयाबान में बहुत बढ़िया किस्म का मकान आपने बना हुआ देखा, मकान को देखते ही आपके जहन में ये बात आएगी कि इसका कोई बनाने वाला है, इसका कोई बनाने वाला है। हालांकि आपने उस बनाने वाले को नहीं देखा, काला है, गोरा है, लंबा है, छोटे कद का, नहीं देखा, लेकिन बगैर देखे आपने माना कि इस मकान का कोई बनाने वाला है। क्यों? कि ये मकान निशानी है इस बात की कि इसका कोई बनाने वाला है। फिर आपने उसके ऊपर का पत्थर देखा तो आपको मालूम हुआ कि 500 साल पहले वो बनाने वाला बना के फिर मर गया। उनका मरी साहब ये भी मान लिया, मकान के बनाने वाले को बगैर देखे माना, क्योंकि मकान निशानी है। ये जो निशानी निशानी कहता है ना, इसको कुरान जो है वो आयात कहता है। कुरान में जब तुम सुनो आयात तो बाद जगह इसके तर्जुमा होता है निशानी। तुम अरबी तो नहीं पढ़ोगे, जब भी तुम कुरान पढ़ोगे आयात ये पढ़ो ना तो फड़क जाना, उनके यहां अल्लाह ने कोई निशानी बताई। ये कुरान की आयतें जो है ना, ये भी निशानी है हमारे नबी की नबूवत की, ये भी एक निशानी है। हमने डॉक्टर साहब को एक चौथी मिसाल दी, डॉक्टर साहब जंगल बयाबान में ऊंट के चलने के निशान पड़े हुए देखे और ऊंट की मैंगनियां देखी, लेकिन ऊंट को नहीं देखा चलते हुए। मैंगनी और पैर के निशानात को देखकर बेपढ़ा आदमी यूं कहेगा कि यहां से ऊंट गुजरा बगैर देखे। ऊंट को देखा नहीं, बगैर देखे। डॉक्टर साहब ने कहा मोड़ी साहब ये बात भी समझ में आ रही है कि मैंगनी और पैर का निशान ये निशानी है कि ऊंट गुजरा और बगैर देखे इसे माना। तो मैंने कहा डॉक्टर साहब जब एक मैंगनी की निशानी से ऊंट को माना बगैर देखे तो क्या इतना बड़ा आसमान, इतनी बड़ी जमीन, चांद और सूरज, क्या ये इस बात की निशानी नहीं है कि इसका कोई बनाने वाला है? तीन लाख बच्चे रोजाना जो बना रहा हो,
और हर बच्चों को सूरत अलग दे रहा हो और आवाज अलग दे रहा हो, कितना बड़ा खजाने वाला वो बनाने वाला। बस ये मैंने एक आयत सामने रखकर बात की, वो आयत तो तुम्हारे सामने मैं कह को नहीं पढ़ूंगा, तुम और हम तो अल्लाह के फजल करम से कलबे वाले हैं, मुसलमान हैं। वमिन आयाती خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين। اللہ کی نشانیوں میں سے زمین اور آسمان کا پیدا کرنا اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہر ایک کا सूरत अलग और लहजा अलग और आवाज अलग देना, ये अल्लाह की निशानियों में से। इसी वक्त अगर कोई आके इस स्टेज पर खड़ा होके और सारे मजमे को देखे तो हैं तो सबकी दो आंखें और दो कान दो होंठ, लेकिन चेहरा सूरत हरेक की अलग और बोलना शुरू कर तो आवाज हरेक की अलग। तो खुदा के खजाने में आवाजें कितनी और खुदा के खजाने में सूरतें कितनी, और रोजाना नई नई आवाजें नई नई सूरतें दे रहा है और कयामत तक देगा, ये निशानी है इस बात की। लेकिन समझेगा कौन जो जरा गौर करे, ये है गौर करने की चीज, ये है सोचने की चीज, ये सोचा करें हम तो अल्लाह को पहचानेंगे। और एक तरफ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहबरी, एक तरफ कुरान पाक की रहबरी, ये सारी रहबरियां मिलकर अगर हमने अल्लाह को पहचान लिया और अल्लाह का ताल्लुक हमें इस दुनिया के अंदर मिल गया तो बेड़ा हमारा पार है इंशाअल्लाह, बेड़ा हमारा पार है। ये तो मैंने अल्लाह मियां के खजाने की तरफ इशारा किया। एक गुठली जमीन के अंदर डालू आम की सही तरतीब से तो पूरा दरख्त तैयार होके निकलता है और हर साल सैकड़ों आम उसमें आते हैं। तो गुठली के अंदर अल्लाह ने सैकड़ों आम छुपा रखे, फिर हर आम के अंदर एक गुठली, हर गुठली में फिर पूरा दरख्त, सदियों तक करोड़ों बगीचे तैयार होंगे। वो अल्लाह ने कहां छुपाए, एक गुठली में। और ये करोड़ों बगीचे आम के कहां से आएंगे, अल्लाह के खजाने से, और छुपाए कहां, एक गुठली के अंदर। मर्द और औरत मिले, मनी के दो कतरे जमा हुए औरत के पेट के अंदर रहम के अंदर और हमल ठहरा। अब कुदरत अल्लाह की देखो, ये तो मैंने खजाने बताए, अब कुदरत बताना चाहता हूं। हम कुदरत भी जाने अल्लाह की, अल्लाह कैसे कुदरत वाले। इस इंसान को मां के पेट के अंदर बनाया तंग जगह पर और अंधेरे के अंदर, इंसान जो बना मां का पेट तंग जगह और उसके अंदर अंधेरा, अंधेरे में तंग जगह में अल्लाह ने इस इंसान को बनाया। इंसान जब कोई चीज बनाता है तो खुले मैदान में बनाता है और उजाले में बनाता है, लेकिन अल्लाह ने इसको अंधेरे में बनाया और तंग जगह पर बनाया, अल्लाह ने बनाया। सुभान तेरी कुदरत। ये 5.25 फीट का इंसान मां के पेट से जब आया, यानी हम सब, तो एक बारिश का था और मां के पेट के अंदर चंद उंगल का था, चंद उंगल का, और उसके पहले मनी के दो कतरों में था। और ये इंसान मनी के दो कतरों से पहले गेजा और खुराक में था, और ये इंसान गिज़ा और खुराक से पहले
करोड़ों मील के एटम्स के अंदर बिखरा हुआ था, जर्रात के अंदर बिखरा हुआ था। सूरज की किरणों में ये इंसान कहां था? गिजा और खुराक से पहले ये इंसान कहां फैला हुआ था? सूरज की किरणों में, हवा की लहरों में, बारिश के कतरों में, चांद की रोशनी में, सितारों की तासीर में, जमीन के एटम्स और जर्रों में, और खाद, खाद खाद जानो छो नहीं, खाद जानते हो कि नहीं? क्या कहते हैं? कह दो जरा, फर्टिलाइजर। मैं खाद कहूं तो समझ जाना जो इन्होंने कहा। खाद की गंदगी में करोड़ों मील के जर्रात में ये इंसान बिखरा हुआ था, फैला हुआ। और इस वक्त बहुत से इंसान और जानवर फिजा के अंदर लाइन में लगे हुए हैं, लाइन में, सांप और बिच्छू और घोड़े और गधे और इंसान सब लाइन में है, लाइन में लग रहे हैं। हम भी लाइन में थे, फिर अल्लाह मियां ने ग़िज़ा और खुराक बनाई, मर्द औरत ने खाई, फिर अल्लाह ने बदन का निजाम चलाया, अंदर अल्लाह ने फिर मनी बनाई, दोनों मर्द औरत मिले, हलाल तरीके से मिले तो, हराम तरीके से मिले तो, बाज मरतबा ठहर जाता है हमल, और हमल जब ठहर गया तो चंद उंगल का बच्चा चार महीने के अंदर बना, चंद उंगल का बच्चा, मां के पेट में अंधेरी जगह पर तंग कोठड़ी में। मैं खुदा की कुदरत बता रहा हूं, खुदा की कुदरत दिखाई नहीं देती लेकिन उसकी निशानियां बता रहा हूं। और चंद उंगल का जो इंसान बना उसके अंदर अल्लाह ने क्या बनाया? आंख, कान, जबान, हाथ, पैर, दिल, दिमाग, ओजड़ी, कलेजी, तिल्ली, फेफड़ा, गुर्दा, मसाना, हंसली, पसली, कोहनी, हथेली, उसके अंदर की निशानियां, पांच पांच उंगलियां, तीन तीन पोरवे, एक एक नाखून, और दांत की सीट बनाई, दांत एक भी नहीं बनाया। चंद उंगल के इंसान में अल्लाह ने ये सब कुछ बनाया। कितना बड़ा ताकत रखने वाला हमारा अल्लाह, कितना बड़ा ताकत रखने वाला हमारा अल्लाह। और ये अल्लाह सिर्फ हमारा नहीं है, ये अल्लाह सबका है, ये अल्लाह सबका है, मुसलमानों का भी है, हिंदुओं का भी है, क्रिश्चियनों का भी है, और जो अल्लाह को नहीं मानते उनका भी अल्लाह है। ये सबका अल्लाह है, ये सबका अल्लाह है। और कितना बड़ा, कैसी उसकी ताकत, कैसा अल्लाह ने बनाया। और फिर ये इंसान जब उस चंद उंगल का बना तो ये बच्चा बिल्कुल बेकार है जब तक उसमें जान न डाली जाए। अब जब अल्लाह मियां जान डालने का इरादा फरमाते हैं तो ये रूह जो है ये दिखाई नहीं देती, तो अल्लाह मियां एक फरिश्ता भेजते हैं, वो आके रूह डालता है, तो भेजने वाले अल्लाह दिखाई नहीं देते, रूह का लाने वाला फरिश्ता दिखाई नहीं देता, आने वाली रूह ये भी दिखाई नहीं देती, लेकिन अल्लाह ने डाल दी। और वो रूह डालकर फरिश्ते से कह दिया कि कुछ बातें लिख दो, इस बच्चे के लिए कुछ बातें लिख दो। एक तो ये लिख दो कि इसकी रोजी कितनी, और एक ये लिख दो कि इसकी उम्र कितनी। हम जितने भी आए हैं तो हमारे लिए लिखा हुआ है कि उम्र कितनी, और ये भी लिखा हुआ है कि रोजी कितनी, बस उतनी मिलेगी।
उससे ज्यादा भी नहीं मिलेगी, उससे कम भी नहीं मिलेगी। रोजी अल्लाह की तरफ से लिख दी गई। अब अगर कारोबार ज्यादा फैला में तो भी उतनी मिलेगी रोजी जितनी अल्लाह तय कर चुका। ये बात है इस दुनिया में कि अल्लाह किसी को माल ज्यादा देता है, किसी को कम देता है, यह अल्लाह की तरफ से तय है। रोजी अल्लाह किसी को ज्यादा देता है, किसी को कम देता है, लेकिन यह रोजी का देना अल्लाह की तरफ से पहले से तय है, बस उतनी ही मिलेगी। चाहे आदमी कारोबार ज्यादा करे और चाहे कम करे, चाहे आदमी कारोबार में मशगूल ज्यादा हो चाहे कम हो, चाहे आदमी कारोबार के अंदर अकल ज्यादा दौड़ाए चाहे कम दौड़ाए, मिलेगा कितना? जितना अल्लाह ने तय कर दिया। अगर कम तय किया है तो कम मिलेगा, चाहे मेहनत आदमी ज्यादा करे और अकल आदमी ज्यादा दौड़ाए। अल्लाह ने कम तय किया तो कम मिलेगा, और अगर अल्लाह ने ज्यादा देना तय कर दिया तो ज्यादा मिलेगा, चाहे आदमी अकल कम दौड़ाए और चाहे आदमी मेहनत कम करे, लेकिन अल्लाह ने ज्यादा तय कर दिया तो उसे ज्यादा मिलेगा। और ये हमको मालूम नहीं कि किसके लिए अल्लाह ने ज्यादा देना तय किया और किसके लिए कम देना तय किया, ये हमको मालूम नहीं। क्योंकि फरिश्ते को कह दिया लिख दे, उसने लिख दिया, और ये अल्लाह ने तय कब किया? उम्र कितनी और रोजी कितनी? जमीन और आसमान के बनाने से 50,000 साल पहले अल्लाह ने कलम बनाया और कलम से कह दिया लिख, तो जो अल्लाह ने फैजान किया वो लिखा उसने। जमीन आसमान के बनने के 50,000 साल पहले हमारे बारे में लिखा जा चुका था कि कब पैदा होंगे और कब मरेंगे और रोजी कितनी। इसलिए सहाबा बड़े समझदार थे, उन्होंने सोचा कि रोजी तो कम या ज्यादा वो अल्लाह की तरफ से तय, क्योंकि अल्लाह ने खुद कह दिया अल्लाह यबसुतु रिज़्क़ा लिमन यशाउ मिन इबादिही वयक़दिरु लह। अल्लाह की तरफ से तय है किसी की कम रोजी, किसी की ज्यादा रोजी। बाज मरतबा अल्लाह पैसा बहुत देते हैं लेकिन रोजी कम लिख दी, तो यह आदमी ज्यादा पैसा होने के बावजूद रोजी कम खाएगा। और बाज मरतबा आदमी की रोजी तो लिख दी ज्यादा और है पैसा कम, तो कम पैसे में ये ज्यादा रोजी खाएगा। तो अल्लाह ने तय कर दी ना, बहुत पैसे वाला लेकिन बीमार। डॉक्टर ने ये कहा कि गोश्त मत खाना, दाल खाना, दाल। तो बहुत पैसा लेकिन ये गोश्त नहीं खाता, ये दाल खाता है। और उसका बावर्ची, बावर्ची जानते नहीं लोग, खाना पकाने वाला, उसका बावर्ची गरीब आदमी, उसको ये कह दिया कि जो कुछ पके, जो कुछ तुझे खाना हो खा ले। तो उसी दस्तरखान पर बहुत बड़ा सेठ, वो खा रहा है दाल और उसका नौकर बावर्ची खाना पकाने वाला वो खा रहा है मुर्गा। अब देखिए खुदा की शान देखो, कम पैसे वाला अल्लाह ने मुर्गा लिख दिया, मुर्गा खा रहा, ज्यादा पैसे वाला दाल खा रहा। ये अल्लाह की शान है। देखो ये मैं हंसाने के लिए नहीं कह रहा और वक्त पास करने के लिए नहीं कह रहा, मैं बतलाना चाहता हूं कि हम अल्लाह को पहचाने और अल्लाह को पहचान कर फिर हम अपनी जिंदगी की तरतीब कायम करें जो हमको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको ये समझा दिया
کہ میرے بعد کوئی نبی اس دنیا کے اندر آنے والا نہیں, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. اب یہ نبیوں والا جو کام ہے یہ اس امت کے حوالے ہو گیا. یہ امت نبی, اب دیکھیے میں اللہ کی طاقت, اللہ کے خزانے یہ سمجھا کر, اور اس کے بعد پھر میں اپنی بات کو کہاں لے جا رہا ہوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بات کو سمجھانے کے لیے. دعوت کے اندر ذہن کا بنانا ہوتا ہے, ذہن بنایا جائے, دانت پھٹکار سے کام نہیں چلے گا, ذہن بنایا جائے. چار مہینہ جماعت میں گزارا, آپ کا ذہن بن گیا, آپ کے ذہن میں بات آ گئی کہ مجھے شریعت کے مطابق زندگی بسر کرنی چاہیے, اللہ کے حکم اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق مجھے زندگی بسر کرنی چاہیے. یہ آپ کا ذہن بن گیا الحمدللہ. لیکن اب آپ جب گھر پر آئیں گے, کاروبار پر آئیں گے, تو پھر آپ اپنے اس ذہن کے حساب سے یہ چاہیں گے کہ گھر والے بھی دین والے بن جائیں, کیونکہ دیندار سے اللہ راضی ہو کر ہمیشہ کی جنت پہ داخل کریں گے, اور بے دین سے اللہ ناراض ہو کر اسے جہنم میں داخل کریں گے. تو اب آپ کو گھر والوں کا فکر ہوا, اپنے دوست برادر کا فکر ہوا, اپنے کاروبار کا فکر ہوا کہ اس میں سے حرام کو نکالو, اور یہ فکر بہت اچھا فکر ہے جو چار چھ مہینہ جماعتوں میں پھر کر آپ کو پیدا ہوا. اور اب آپ اللہ کے دین کو مقام پر چالو کرنے کی فکر لے کر آئے, لیکن دین کو جو گھروں میں اور کاروبار میں چالو کرنا ہوگا تو اس کے اندر حکمت سے آپ کو کام لینا پڑے گا, حکمت سے. بغیر حکمت کے اگر آپ کام کرو گے تو بجائے جتنے حکم اب تک ٹوٹ رہے تھے, بعد مرتبہ زیادہ حکم ٹوٹنے لگیں گے. اگر بغیر حکمت کے اگر حکم کو پورا کرانا چاہا تو اب تک ایک حکم ٹوٹ رہا تھا اور آپ نے حکمت سے کام نہیں لیا بلکہ زور سے کام لیا, آ کر بیوی کو بھی ڈانٹا, اولاد کو ڈانٹا, پارٹنر جو لوگ تھے ان کے اوپر بھی آپ لوگ خفا ہو گئے, یہ کیا جہنم والا کاروبار ہو رہا ہے. اس طریقے سے آپ نے بغیر حکمت کے بات کی, نبیوں کے طریقے پر نہیں کی. نبیوں کا طریقہ کیا, پہلے ذہن بناؤ, پہلے ذہن بناؤ, اسی کا نام دعوت ہے, ذہن کے بنانے کا نام ہی دعوت ہے. اور ذہن بنانے میں تین باتوں کا ذہن بناؤ زیادہ, اس کے بعد پھر تفصیل ہے. ایک تو اللہ کی عظمت, دوسرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے اندر ہی کامیابی ہے, اگر وہ طریقہ چھوٹا تو ناکام. یہ دوسرا ذہن. اور تیسرا ذہن آخرت کا بنانا, کہ کامیابی اور ناکامی کا جو اصل میدان وہ آخرت ہے. دنیا کے اندر کی تکلیف وہ موت پر ختم, اور دنیا کے اندر کی نعمت اور راحت یہ بھی موت پر ختم, لیکن مرنے کے بعد اگر کوئی تکلیف آئی تو وہ لمبی مدت چلے گی, اور اگر راحت آئی تو وہ ہمیشہ چلے گی. اور بغیر ایمان کے اگر مرا تو بھی تکلیف ہمیشہ کے لیے چلے گی. یہ تین باتوں کا ذہن بنانے میں دیر لگے تو بھی پرواہ مت کرو, گھبرا مت جاؤ. دعوت کے معنی ذہن کا بنانا ہے. ایک دم سے آدمی دین پر نہیں آئے گا, میری بات کو یاد رکھو. کئی جھگڑے ہمارے سامنے آئے, میاں بیوی کے اندر لڑائی ہو گئی, باپ بیٹوں میں لڑائی, اور لڑائی کیا, یعنی باپ دین چاہ رہا ہے بیٹے نہیں چاہ رہے, شوہر دین چاہ رہا ہے بیوی نہیں چاہ رہی,
तो अब वो जो दीन को नहीं चाहता तो इससे लड़ाई नहीं करना, इससे बगैर जरूरत के सख्ती भी नहीं करना, बगैर जरूरत के सख्ती मना है। और हिकमत से बात कर दी, हिकमत से बात कर, बगैर हिकमत के अगर बात की और बिला जरूरत अगर सख्ती की तो इसका नुकसान बाद मरतबा ये होगा कि आप एक हुक्म टूट रहा है उसको चालू करने की फिक्र में सख्ती कर दी, हिकमत छोड़ दी। तो अब तक तो एक हुक्म टूट रहा था, आपकी बेहिकमती से अब 15 हुक्म टूटने लगेंगे, गीबतें घर में होंगी, लड़ाई झगड़े होंगे, मुकदमेबाजियां होंगी, दो ग्रुप होंगे, बीवी बाप माँ से मिलकर और एक ग्रुप बनाएगी, खुद आपके माँ बाप आपके खिलाफ होंगे, दीन ही उनका जहन नहीं, पार्टनर जो हैं वो खुद अब आपसे कहेंगे कि भाई पार्टनरशिप नहीं करनी हमें तेरे से, उनमें और तुम्हें ठनेगी, फिर बाद मरतबा कचहरियों में जाना पड़ता है, फिर उसमें झूठ। तो गया तो था एक हुक्म को चालू करने, लेकिन नबियों वाला तरीका इख्तियार नहीं किया जिसके सिखाने के लिए 4-4, 6-6 महीने जमातों में फिराते हैं, वो नबियों वाली हिकमत नहीं लाया तो एक हुक्म क्या चालू होता, 15 हुक्म और ज्यादा टूट गए और आदमी परेशान हो गया और आदमी सोच में पड़ गया, फिर आदमी बाद मरतबा कम हिम्मत होकर खुद अपने अंदर से भी धीमे धीमे दीन निकल जाने का खतरा है। इसलिए मेरे मोहतरम दोस्तों, अल्लाह हाकिम भी है और अल्लाह हकीम भी है, हुक्म भी देते हैं और उसमें बड़ी हिकमतें, और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको हिकमतें सिखाई, और बड़े में बड़ी हिकमत जो है वो जहनों का बनाना, और उसमें तीन बातें, एक तो अल्लाह की अजमत। देखिए सुबह से अभी जब से मैंने बयान शुरू किया तो मैं अल्लाह की अजमत ही को बयान कर रहा हूं, अल्लाह मेरे दिल में उतार दे, अल्लाह आपके दिल में उतार दे, अल्लाह की अजमत दिल में आ गई, अल्लाह की बड़ाई दिल में आ गई तो फिर तकलीफों का उठाना आसान। 100 से ज्यादा जमातें साल साल भर, डेढ़ डेढ़ साल की इस वक्त दुनिया के अंदर चल रही है, और आप ही के जैसे वो कारोबार वाले और बाल बच्चों वाले बड़ी जबरदस्त तकलीफें उठा रहे, लेकिन इन तकलीफों का उठाना उनके लिए सिर्फ आसान ही नहीं बल्कि लज्जत वाला है, उन्हें तकलीफों में मजा आता है। क्यों? कि उनको मालूम है कि इसके नतीजे में अल्लाह राजी होगा, और जब अल्लाह राजी होगा तो फिर अल्लाह के राजी होने की जगह और मेहमान खाना वो है जन्नत। उस जन्नत के अंदर हमेशा हमेशा रहने मिलेगा, तकलीफ तो उठानी इस दुनिया के 60-70 साल में, और यहां पर भी तकलीफ ही तकलीफ हो ये नहीं, बल्कि अल्लाह पाक मदद भी करते हैं, लेकिन वो अल्लाह के राजी करने का शौक उनमें आ गया, देखिए इतनी तकलीफ उठाए। और जिसमें अल्लाह के राजी करने का शौक नहीं आया, जहन नहीं बना, तो वो एक हराम छोड़ने को तैयार भी होगा, वो कहेगा कारोबार को हलाल पर लाऊंगा तो पैसा कम हो जाएगा, तो उसका जहन तो पैसे का बना हुआ है, आप जहन उसका ये बनाओ कि जिंदगियों का बनाना, जिंदगियों का बिगाड़ना अल्लाह के हाथ में है, इज्जत जिल्लत अल्लाह के हाथ में, कामयाबी नाकामी अल्लाह के हाथ में, इत्मीनान परेशानी अल्लाह के हाथ में,
दुनिया के अंदर की फैली हुई चीजों से जिंदगियों के बनने का ताल्लुक भी नहीं और जिंदगियों के बिगड़ने का ताल्लुक भी नहीं। जिसकी जिंदगी अल्लाह बनाएगा उसकी बनेगी, जिसकी जिंदगी अल्लाह बिगाड़ेगा उसकी बिगड़ेगी। मुल्क और माल देकर अल्लाह ने जिंदगी बिगाड़ना तय कर दिया तो मुल्क और माल होगा और जिंदगी बिगड़ेगी, जैसे कारून, फिरौन और हामान। और अगर कच्चा मकान हो, तादाद थोड़ी हो, सामान थोड़ा हो, ताकत भी थोड़ी हो और अल्लाह ने जिंदगी बनाने का फैसला किया तो इनकी बन जाएगी, जैसे बनी इसराइल और जैसे सहाबा, इनकी जिंदगी बन गई क्योंकि अल्लाह ने बनाना तय कर दिया। ये जहन बनाने की चीज है, हमारा अपना भी जहन ये बने। ज्यादा होंगी तो मैं तुम्हारी जिंदगी बना दूंगा, ये खुदा का कानून नहीं। मेटेरियल और चीजें तुम्हारे पास कम होंगी तो मैं जिंदगी उजाड़ दूंगा, ये खुदा का कानून नहीं। खुदा का कानून क्या है? खुदा का कानून ये है कि तेरी जिंदगी मैं बनाऊंगा अगर तेरा अमल बना हुआ हो और तेरे अंदर ईमान की ताकत हो और तू दीनदार हो तो फिर मैं तेरी जिंदगी बना दूंगा, अगर मालदार है तो भी बना दूंगा। इससे भी मत घबराना कि हम मालदार हैं तो भाई कानून भी मालदार था तो मैं मालदारों की जिंदगी कारून की तरह उजड़ेगी, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास भी तो माल था, दाऊद अलैहिस्सलाम के पास भी तो मुल्क और माल था, उनकी तो बनी। जिंदगी के बनाने और बिगाड़ने का जो खुदाई कानून है ये मुल्क और माल नहीं बल्कि सर से लेकर पैर तक बदन के जितने हिस्से हैं उनका इस्तेमाल अल्लाह के हुक्मों के मुताबिक और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक अगर हो जाए तो फिर अल्लाह फैसला करेंगे कि इसकी जिंदगी बने, फिर उसकी जिंदगी कोई बिगाड़ नहीं सकता। ईमान, आमाल और दीनदारी हो तो फिर अल्लाह पाक जिंदगी को बनाएंगे। ये जहन बनाया जाए। लेकिन एक गलती और हम लोगों से सबसे होती, अक्सर वेश्ता जिनके दिलों में दीन की अजमत होती है लेकिन जिनके पास हिकमत नहीं होती, तो दीन का काम चालू करने में मकामी तौर पर भी और बाहर निकलकर भी एक जबरदस्त गलती होती है और उसकी तरफ ख्याल भी नहीं जाता। वो गलती क्या होती है कि काम करते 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 दीन की फिक्रें करते करते जमातों को निकालते निकालते मशवरे करते करते मस्जिदवार जमातें बनाते बनाते ये सारा ठीक किया, बिल्कुल नबवी तरीके पर आने की कोशिश, साल की जमातों का निकालना, डेढ़ साल की जमातों का निकालना, मकामी काम करना, इसके लिए फिक्रें करना, हर वक्त दिन लगी रहना, ये करते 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 बता दूं क्या गलती होती है? बता दूं अल्लाह मुझे भी उससे महफूज करे और अल्लाह तुम्हें भी उससे महफूज करे। गलती ये होती है कि दीन का काम करते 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 बाज मरतबा अगर आदमी ख्याल न रखे तो आदमी के जहन में ये आने लगता है कि हिदायत जो है वो मेरे हाथ में है। अब हिदायत को जब अपने हाथ में समझा और जाके बीवी से कहा तू मान, उसने नहीं माना तो वहीं पर एक गुस्सा आ जाता है और वहीं पर आदमी
ऐसी हरकतें कर देता है कि फिर बजाय हिदायत के और ज्यादा अल्लाह के अहकाम टूटने लगते हैं। बड़े में बड़ी गलती दीन के काम करने वालों से, हम लोगों से, सबसे, और जितने यहां बैठे हैं अक्सर ओबेशतर, मैं सबके बारे में तो नहीं कहूंगा लेकिन अक्सर ओबेशतर, पहला नंबर कलमे का ये ही जहन से निकल जाता है। कितनी सही तरीके पर आदमी मेहनत करे लेकिन अगर जहन में जहन अल्लाह से हटकर और अपनी मेहनत पर आ गया, अपनी मेहनत पर आ गया, बस सही तरतीब में रही, और ये अंदर की चीज है। हम लोग ये तय कर ले कि नबियों के तरीके पर मेहनत का करना ये तो हमारे जिम्मे है, हम फिक्र करें कि नबियों के तरीके पर मेहनत हो रही है या नहीं, इसके अंदर भूल चूक हो से ठीक करें, लेकिन इसके बाद नतीजा यानी किसी का दिल फिरना या किसी को हिदायत मिलना ये हमारे कब्जे में नहीं, ये अल्लाह के कब्जे में है। और जो काम अल्लाह के कब्जे में हो ना, इसके बारे में बहुत गिड़गिड़ा कर अल्लाह ही से कहना कि अल्लाह ए अल्लाह जैसे लकड़ी लूली टूटी फूटी मेहनत करनी चाहिए, ए अल्लाह हमने की और इसमें भी बहुत कसूर और कोताहियां हमसे हुई, ए अल्लाह तू इसे माफ कर दे और ए अल्लाह तू दिलों को फेर दे, ए अल्लाह तू अक्वामे आलम की हिदायत के फैसले फरमा। गिड़गिड़ा कर मांगना, बिल बिला कर मांगना, एक तरफ दावत वाली मेहनत और एक तरफ नबियों वाले गम वाले दुआ। नबियों की दुआ में बड़ा गम टपकता था, बड़ी बेचैनी। अब लोग नहीं मानते थे ना तो नबियों पर गम आता था, बड़ा गम, बड़ा सदमा, जैसे कहीं आग लग जाए और लोग अंदर जल रहे हों तो उसको देखकर आदमी को किस कदर बेचैनी होती। मेरे मोहतरम दोस्तों, अगर इंसान बगैर दीन के और बगैर ईमान के और बगैर कलमे के इस दुनिया से मर कर गया तो मरते ही जो तकलीफ शुरू हुई, अल्लाह ही फादर फरमाए हमेशा के लिए वो तकलीफ रही। ये नबियों को बहुत बेचैन कर देती थी ये चीज। तो मेहनत में तो नबी कसर नहीं छोड़ते थे लेकिन नबियों के जहन में ये था कि दिलों को तो अल्लाह ही पलटेंगे, इसलिए बहुत बेचैनी के साथ वो अल्लाह से दुआ मांगते थे। इसके बाद किसी का जहन जल्दी बना, किसी का देर से बना। सिद्दीक अकबर और खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हुमा का जहन तो जल्दी बना। हजरत उमर ने बहुत सों को तकलीफ दी, बाद में जहन बना। और हजरत अबू सुफियान का जहन तो मक्का मुकर्रमा फतह होने से पहले बना। और हजरत इकरिमा और हजरत हारिस इब्ने हिशाम जो अबू जहल के वो बेटे और ये भाई, इनका जहन फतेह मक्का के मौके पर बना। और अबू लहब और अबू तालिब इनका जहन मौत तक नहीं बना, हालांकि नबी मेहनत करने वाले नबियों के सरदार हैं, जहन बनाने के पूरा काम किया लेकिन भाई उनको हिदायत नहीं मिली। उनको उस हिदायत के न मिलने पर बेचैनी, बेकरारी, गिड़गिड़ाना, अल्लाह के सामने बिल बिलाना, तिल बिलाना, तसबसाना, गरम गरम आंसुओं का बहाना, ठंडी ठंडी आहों का भरना, ये जब साथ में मिलेगा
بس پھر اللہ خوش ہو جائے کہ میرا بندہ اپنی سی کر رہا ہے اور رو رہا ہے, تو پھر اللہ خوش ہو کر امید ہے کہ ہم کو پہنچا دیں دین تک, اور پھر دین کو اٹھوائیں ہمارے ہاتھوں اور پھیلا دیں پوری دنیا میں. کریں گے تو وہی, جیسے ایک 5-6 سال کا آپ کا بچہ اور آپ نے اس سے کہا کہ پتھر ہے نا وہ بیٹا اسے اٹھاؤ, 6-7 سال کا بچہ ہے یا 3-4 سال کا لو, اب اٹھا اس پتھر کی طرف چلا, گرا, گھٹنے اس کے چھل گئے, رویا, پھر گھسٹ رہا, پھر رو رہا, پھر چل رہا, رو رہا. اب ماں باپ نے دیکھا, بڑا رحم آیا, رحم آنے کے بعد پھر کیا کریں گے, اس بچے کو اٹھاتے ہیں, اٹھا کر اس بچے کو اس پتھر تک پہنچاتے اور پتھر پہ اس کا ہاتھ لگواتے اور پھر یہی ماں باپ اس پتھر کو یوں اٹھاتے, دیکھو میرے بچے نے پتھر اٹھا دیا, دیکھو میرے بچے نے پتھر اٹھا دیا, حالانکہ ماں باپ نے اٹھایا, پہنچایا بھی وہاں, اٹھایا بھی انہوں نے. بالکل اسی طرح ہم لوگ اپنی سی محنت کریں, جیسی بتائی گئی اس کی کوشش کریں, اور یہ محنت نبیوں والی یہ 4 مہینے کے لیے صرف نہیں ہے, 1.5 سال کے لیے صرف نہیں ہے, بلکہ یہ محنت پوری زندگی کے لیے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے حوالے کر گئے. پوری زندگی یہ محنت ہمیں کرنی ہے, گھبرا جانا مت اس سے, ہمارے اس جملے سے آپ گھبرا بالکل مت جائیو کہ جب پوری زندگی ہم دعوت والا کام کریں گے تو پھر ہمارے بال بچوں کا کیا ہوگا اور ہمارے کاروبار کا اور گھروں کا اور بیویوں کا کیا ہوگا, اس سے بالکل نہ گھبرائیں. کیوں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم والے کام کو اگر آپ نے اور ہم نے اپنا کام بنایا تو اس کے معنی یہ نہیں ہوں گے کہ ہم دنیا بالکل چھوڑ دیں گے. اگر کوئی آدمی ان اسباب کو جن کے بارے میں اللہ نے ضروری بتا دیا اگر چھوڑ کر دین کا کام کرے گا تو اس کو ترقی بالکل نہیں ہوگی, بلکہ بعض مرتبہ وہ نیچے اتر آئے گا. جن اسباب کو اللہ نے ضروری بتایا ان اسباب کو ہم چھوڑیں گے تو یہ ٹھیک نہیں ہوگا, اس میں تو لگنا ہوگا. لیکن کن اسباب کو ضروری بتایا اور کن کو ضروری نہ بتایا یہ بہت ہی سوجھ بوجھ کی بات ہے, اس لیے کہ پورے قرآن کے اندر اللہ کے احکامات تو پھیلے ہوئے, پورے قرآن میں اللہ کے احکامات پھیلے ہوئے. انسان سے غلطی یہ ہوتی ہے کہ ان سارے حکموں میں سے تھوڑے سے حکم جو اپنی طبیعت کے موافق ہیں وہ لے لیتا ہے اور پھر قرآن کی آیتیں پڑھتا ہے. یہ تو قرآن میں ہے, میں قرآن کے خلاف تھوڑی کر رہا ہوں. اب اگر نبیوں والے کام کے لیے آدمی کو کھڑا کرو کہ بھائی نبیوں والا کام سیکھنے کے لیے ایک مرتبہ تو 4 مہینہ دے دو, 70 سال سے آواز لگ رہی لیکن ابھی تک ایک بہت بڑا مجمع وہ ہے کہ جس نے پوری زندگی میں ایک مرتبہ 4 مہینہ نہیں دیا اس کام کے لیے کہ جس کام کے لیے پیدا ہی کیے گئے ہوں, اللہ نے اسی کام کے لیے ہم کو بھیجا جس کو حضرت ربیع ابن عامر نے رستم کے سامنے کہا کہ اللہ تعالی لنخرج العباد من عبادت العباد الى عبادت رب العباد, کہ اللہ نے ہم کو بھیجا ہے تاکہ بندوں کو بندوں کی غلامی سے نکال کر اللہ کی غلامی میں لامے.
اور مختلف طریقوں کے ظلموں سے نکال کر اسلام کے انصاف میں لامے اور دنیا کی تنگیوں سے نکال کر دنیا کی کشادگی میں لامے. تو جس کام کے لیے اللہ پاک نے ہم کو بھیجا آج اس کام کے لیے پوری زندگی میں سے آدمی نے 4 مہینے بھی نہیں دی تو پھر وہ, اور جب کہو تو کہے گا بیوی بچوں کا پالنا یہ بھی تو دین ہے اور واقعی دین ہے اور قرآن کی آیت بھی پڑھے گا اور ہے وَعَلَى الْمَوْلِيُدْ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ. بیوی کا کھانا اور کپڑا شوہر کے ذمے, یہ اللہ کہتا ہے, یہ حکم ہے اللہ کا. أَسْكِنُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ سَكَنْتُمْ مِنْ وُجْدِكُمْ. بیوی کے لیے مکان کا بنانا یہ بھی قرآن بتا رہا ہے, لیکن اس کے ساتھ جاہدوا بأموالکم وأنفسکم فی سبیل اللہ, اپنی جان اپنا مال لگا کر اللہ کو راضی کرنے کے لیے دین کی محنت کرو. یہ بھی تو اللہ ہی کہہ رہا ہے, وہ حکم بھی ہے یہ حکم بھی ہے. تو حکموں میں سے آدمی صرف اتنا لے لیتا ہے جتنا طبیعت کے موافق ہو, اور طبیعت جہاں نہیں چلتی تو وہ آیتیں دکھائی بھی نہیں دیتی, یا اگر دکھائی بھی دے گئیں تو اس کا مطلب ایسا سمجھا جاتا ہے کہ جس میں کچھ کرنا نہ پڑے, جس میں کچھ کرنا نہ پڑے. اب جہاد کی آیتیں ہیں پورے قرآن میں, اس کے معنی صاف عربی کے اندر کوشش کرنا, جد و جہد کرنا, پھر وہ کوشش نبوی طریقے پر ہو, صاف نبوی طریقے پر وہ کوشش ہو. لیکن اب جہاد کے معنی لڑائی کے لے لیے, قتال کے یعنی مارنا, اور اب دنیا میں وہ چیز ہو نہیں رہی, اب لہذا ہماری چھٹی ہو گئی. جہاد کے ایک معنی مقرر کر دیا یعنی مارنا, لڑائی کرنا, اب وہ لڑائی بڑائی دین کے لیے ہے نہیں گئی, لہذا ہماری چھٹی. حالانکہ میرے محترم دوستو, جہد جہاد جاہدو جاہدو تو جاہدون, یہ سارے جتنے بھی لفظ ہیں اس کے معنی بالکل اگر ٹھیک معنی کرو گے تو کوشش کرنا, اور کوشش ہمارے اپنے طریقے پر نہیں ہوگی, اس کوشش کو ہم تجویز نہیں کریں گے, وہ نبوی طریقہ ہوگا, نبوی ترتیب ہوگی, نبوی طریقہ ہوگا. وہ نبوی طریقہ اور نبوی ترتیب کیا ہے؟ سب سے پہلے دعوت کی فضا کا بنانا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر, سب سے پہلا کام یہ ہوگا دعوت کی فضا کا بنانا جو مکہ مکرمہ میں آپ نے بنائی. اور دعوت کی فضا بنانے میں کیا ہے؟ وہی ذہنوں کا بنانا جس کو ابھی میں آپ حضرات کو مختلف انداز سے سمجھا رہا ہوں کہ اللہ کی عظمت آخرت کا فکر, وہ ذہنوں کا بنانا, قلبی کی دعوت, قلبی والا ذہن بنے. دعوت کی فضا بنے گی تعلیم کے حلقوں سے جو حضرت عمر کی بہن و بہنوئی کر رہے تھے, ذکر اور تلاوت اور دعا سے, آپس میں ایک دوسروں کے ساتھ کی ہمدردیوں سے, نمازیں پڑھنا, اور یہ سارے کام اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرنا, دنیا کی غرض دو. باہر بھی نکل کے دعوت دیں, اندر رہ کر بھی دعوت دیں. یہ جو 6 نمبر ہیں مکہ مکرمہ کی زندگی میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا اس کا نچوڑ ہمارے بڑوں نے نکال کے بتا دیا ہم. تو ذہن تو اس سے بنے گا بھائی. اس کے بعد پھر ہجرت ہوئی, مدینہ منورہ گئے, وہاں پر فضا تھی,
اس فضا کے اندر اب تعلیم کے حلقے کھل کر اجتماعی طور پر ہوئے. مکہ مکرمہ میں تعلیم چھپ کر ہوتی تھی اور الگ الگ گھروں میں ہوتی تھی. مکہ مکرمہ میں نماز چھپ کر ہوتی تھی, الگ الگ پڑھتے تھے لوگ. مکہ مکرمہ میں چونکہ فضا نہیں تھی تو انفرادی طور پر کام ہوا اور چھپ کر ہوا. تو جون سی جگہ آپ جائیں وہاں فضا نہیں. آج یہ ہم ادھر ہی کے بارے میں کارگزاری ہمارے پاکستان کے جو احباب کام کر کے مفتی صاحب کو سنا رہے تھے, میں بھی بیٹھا تھا, تو بیچارے ایک ایک کے گھر پر جا کر جہاں فضا نہیں وہاں تو یہی کرنا پڑے گا, ایک ایک کے گھر گھر در در جانا جیسے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جاتے تھے. جن ملکوں میں فضا نہیں ہوگی وہاں یہ کرنا پڑے گا, جس جگہ فضا نہیں ہوگی وہاں یہ کرنا پڑے گا. اور جہاں فضا بن گئی تو پھر وہاں مدینہ منورہ کی ترتیب پر, مدینہ منورہ کی ترتیب کیا تھی کہ اب تعلیم اجتماعی طور پر, نماز اجتماعی طور پر, اور اسی طرح ایک دوسرے کے ساتھ کی ہمدردی اجتماعی طور پر, مشورے اجتماعی طور پر, باہر سے آنے والی جماعتوں کو لے کر بیٹھنا, یہاں سے جماعتوں کا باہر بھیجنا, یہ ساری مدنی ترتیب تھی. یہ دعوت والی ترتیب قائم ہوگی ذہنوں کے بنانے کی تو اس سے انشاءاللہ دنیا بھر کے لوگوں کے ذہن بنیں گے, ان لوگوں کے جو انصاف والے ہوں گے ان کے ذہن بنیں گے, اور جو انصاف والے نہیں ہوں گے, جو ضدی ہوں گے, جو حق دھرمی والے ہوں گے, بھائی ٹھیک ہے ضدی حق دھرمی سمجھیں گے کہ نہیں, یا کوئی اور لفظ کہوں, تم بھی تو اردو نہیں جانتے اس کا کیا کیا جائے. ہاں نہیں نہیں واقعی یہ بھی بیچارے بات کرتے ہیں تو بہت مشکل ہوتی ہے, انہیں بھی کوئی بات نہیں, تو ہے بھائی جیسا آدمی کا ماحول ہے. میں اس لیے بار بار پوچھتا ہوں کہ یعنی بات سمجھ میں آئے, بس یہ میں چاہتا ہوں اور کچھ نہیں. میں بہت بھاری الفاظ کہوں تو سمجھ میں آپ کی نہ آوے تو ذرا ٹھیک نہیں رہتا, ہمیں تو آپ کو سمجھانا ہے اور اللہ میری بھی سمجھ میں ڈال دے. جو لوگ انصاف والے جب دیکھیں گے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم والی ترتیب کو تو وہ ایمان پر آ جائیں گے, لیکن جو لوگ ضدی ہیں اور ہر دھرمی کرنے والے ہیں تو وہ لوگ سمجھ میں آئے گا پھر بھی نہیں مانیں گے, بلکہ وہ رکاوٹ ڈالیں گے. عام طور سے یہ ہوا, جادوگر انصاف والے تھے, موسیٰ علیہ السلام کی بات مان لی حالانکہ فرعون کے آدمی تھے, لیکن فرعون اس کا لشکر یہ ضدی تھا تو مقابلے پر آ گئے نہیں مانا. تو جب فضا بن جائے, ذہن بنانے والی بات پوری ہو جائے اور لوگ دیکھ بھی لیں پھر بھی انصاف والے تو مانیں گے اور بغیر انصاف والے رکاوٹ ڈالیں گے, اور جب بغیر انصاف والے رکاوٹ ڈالیں گے تو پھر اللہ بڑے طاقت والے ہیں. یہ بغیر انصاف والے, بغیر دین والے, بغیر ایمان والے جو ضدی پنے پر آ جائیں اور حق دھرمی پر آ جائیں اور نہ مانیں اور رکاوٹ ڈالیں تو پھر اللہ اپنی طاقت کو استعمال کرتا ہے, پھر اللہ کی طاقت کا مقابلہ یہ رکاوٹ ڈالنے والے ضدی اور حق دھرمی والے اللہ کی طاقت کا مقابلہ نہیں کر سکتے. چاہے دین کے کام کرنے والے کتنے کمزور ہوں, کتنے کم طاقت ہوں, کتنی ان کی تعداد تھوڑی ہو, اور رکاوٹ ڈالنے والے خراب لوگ چاہے کتنی طاقت رکھتے ہو اور کتنا سرمایہ رکھتے ہو, لیکن جب اللہ کی طاقت دین کے کام کرنے والے کمزوروں کی مدد میں آ گئی اور بے دین لوگ اور خراب لوگ ان کی پکڑ پر جب اللہ کی طاقت آ گئی تو یہ دین والے کمزور اللہ کی مدد سے چلیں گے, اور بغیر دین والے خراب آدمی
बावजूद अपनी ताकत के जब अल्लाह की मार पड़ेगी तो अल्लाह की मार का मुकाबला नहीं कर सकेंगे। पूरी दुनिया के इंसानों को डरना चाहिए कि जिस दिन अल्लाह की मार पड़ेगी तो अल्लाह की मार का मुकाबला सारी दुनिया की ताकतें मिलकर नहीं कर सकेंगी। अगर वो खराबियों पर रही और अगर वो बेईमानियों पर रही और अगर वो गलत तरीके पर रही तो इन्हें खुदा से डरना चाहिए। हर नबी ने कहा इन्नी लकुम नज़ीरुम मुबीन, मैं तुमको अल्लाह से खुल्लम खुल्ला डराने वाला हूँ। यहाँ पर ढीले ढोल नहीं बजाने चाहिए, अल्लाह की ताकत से डराने की जरूरत है। अल्लाह बड़ा ताकत वाला है, सारी दुनिया की ताकतें अगर मिल जाएं तो वो अल्लाह की ताकत के मुकाबले में मकड़ी के जाले की हैसियत नहीं रखती। पूरी दुनिया पर रहम है कि पूरी दुनिया अल्लाह की ताकत से डरने लगी और अल्लाह की पकड़ से डरने लगी। लेकिन ये सारी बात समझ में कब आएगी? जब ये ईमान वाले, जब ये कलमे वाले, जब ये दीन वाले बावजूद अपनी बेकसी और बेबसी के नबवी तरीके पर दावत की फिजा बनाने और पांच बातों की फिजा बनानी, पांच बातें हमें सीखनी है, बाहर निकल कर भी और मकामी काम करके भी हमें पांच बातें सीखनी है। ये पांच बातें हमें जिंदगी में लानी है, अपनी जिंदगियों में लानी है अमली तौर पर। ये पांच बातें ये गिनवा देता हूं सिर्फ। एक तो ईमानियात की लाइन, जिसको मैं अब तक बयान में कहता रहा, जिसमें अल्लाह की ताकत, जिसमें अल्लाह का खजाना, अल्लाह की जात, अल्लाह की सिफात, पूरे बयान में इसी को मैं बोलता रहा। एक तो ईमानियात और दूसरी चीज है इबादात। इबादात इसमें नमाज, सबसे अहम इबादत नमाज। पूरी कोशिश कि हर मुसलमान नमाजी बन जाए, बेनमाजी कोई न रहे। इसके साथ रोजा, ज़कात और हज। ज़कात और हज जिन जिन पर जो जो फर्ज होता जाए वो करता रहे, लेकिन वो ज़कात और हज जानदार हो। जानदार हो जाएगा जब ईमान के अंदर ताकत आएगी, फिर वो जानदार होगा। तो एक तरफ ईमानियात की लाइन के चेहरा देख कर ये समझ में आए दुनिया वालों के कि ये किसी से नहीं डरता, ये अल्लाह से डरता है। फला तखाफूहुम वखाफून, मत डरो उनसे, अल्लाह से डरो। जो अल्लाह से डरेगा वो किसी से नहीं डरेगा। फला तखशहुम वखशौनी, मत डरो किसी से, अल्लाह से डरो। और चेहरा देखकर समझ में आएगा उनकी। इसके दिल में अगर डर है तो अल्लाह का है, इसके दिल के अंदर उम्मीद है तो अल्लाह से। ये ईमानियात होती तो है अंदर, लेकिन चेहरों के ऊपर उसका नूर मालूम होता है। इत्तकु फिरासत अल-मुमिन फइन्नहु यंजुरु बिनूरिल्लाह, मोमिन की जो सूझबूझ है इससे जरा डरते रहियो, वो अल्लाह के दिए हुए नूर से देखा करता है। वो ईमान की ताकत जब आएगी तो इंशाअल्लाह देखने वाले लोग तुम्हारा चेहरा देखेंगे और उनके अंदर ईमान आएगा। बात किए बगैर, बात किए बगैर बात करोगे तो और ईमान बढ़ेगा, चेहरा देखकर ईमान बढ़ेगा। तुमको खाता देखेंगे ना, खाता, तो तुम्हारे खाने में वो जो नबवी तरतीब होगी उसको देखकर लोगों के अंदर ईमान आएगा। सोता हुआ भी अगर देखेंगे और तुम्हारे चेहरे पर जो नबियों वाला एक गम होगा, एक दर्द होगा, सोता हुए भी देखेंगे तो इंशाअल्लाह उन्हें अल्लाह का ताल्लुक मिलेगा।
ہمیں تو رسول پاک سرسرم ایسی پاکیزہ زندگی. تو ایک تو ایمانیات کی لائف، دوسرے عبادات کی لائف، اور تیسری معاشرت یعنی رہن سہن یعنی کلچر، یہ تیسری لائن ہے، وہ نبوی طریقے پر آ جائے. اور چوتھے معاملات یعنی لین دین، کاروباری لائن، یہ نبوی طریقے پر آ جائے. یہ چار چیزیں ہوئیں، ایمانیات، عبادات، معاشرت یعنی رہن سہن، کلچر. ٹھیک ہے نا کلچر؟ ارے بھائی دو چار آدمی ایسے بیٹھے جو میں پوچھوں تو کچھ بتا سکے، یا میرے قریب بیٹھے یہاں کے ساؤتھ افریقہ والے، اچھی اردو جاننے والے اور اچھی انگریزی جاننے والے، تاکہ میں کچھ پوچھوں تو نہیں، مجھے واقعی واللہ العظیم میرا جی چاہتا ہے کہ مجمع سمجھے. بس چاہے ایک بات کو بار بار کہنا پڑے، آپ حضرات اللہ کرے اللہ سمجھ میں بات ڈال دے، تو نہ معلوم کتنوں کو جا کر پھر آپ سمجھاؤ گے، نہ معلوم کتنے آدمی دین پر آئیں گے، اور نہ معلوم کتنی فضا بنے گی. تو معاشرت، رہن سہن، گھریلو جو ہماری زندگی، کلچر، اور چوتھی چیز جو ہے وہ اخلاق، وہ معاملات یعنی لین دین. یہ چار چیزیں میں نے بتائی، ایک تو ایمانیات، دوسرے عبادات، اور تیسرے معاشرت یعنی رہن سہن، گھریلو زندگی، کلچر، اور چوتھے معاملات یعنی لین دین. اس میں نو دوسرے احسان اور اخلاق، لفظ عربی ہیں، بالکل مت گھبرانا، میں بالکل صاف بتاؤں گا. عدل اور انصاف کے کیا معنی؟ جو کچھ اللہ نے ہمارے ذمے دوسرے کا حق کیا ہے وہ ہم اپنے گھریلو زندگی میں بھی ادا کر دیں اور اپنی کاروباری زندگی میں بھی ادا کر دیں. سب کو، اپنا ہو تو، پرایا ہو تو، مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو، جو حق اللہ نے دوسرے کا ہم پر کر دیا ہم وہ ادا کر دیں، اس کا نام ہے عدل اور انصاف. مثلا آپ کاروبار کرتے ہیں، آپ کے ساتھ گاہک آتا ہے، عدل اور انصاف کے ساتھ معاملہ ہو اس گاہک کے ساتھ، چاہے وہ خریدنے والا کرسچن ہو، چاہے وہ افرو امریکن ہو، چاہے وہ ہندو ہو، چاہے سکھ ہو، چاہے مسلمان ہو، عدل اور انصاف کا معاملہ کیا ہے؟ جھوٹ نہ بولو، دھوکہ نہ دو، غبن نہ کرو، خیانت نہ کرو، ملاوٹ نہ کرو، کم نہ تولو، سب کے ساتھ یہ انصاف رہے گا ہمارا، مسلمان آئے تو اور غیر مسلم آئے تو، سب کے ساتھ ہمارا یہ معاملہ رہے گا عدل اور انصاف کا. اور ایک احسان اور اخلاق، اس کے کیا معنی؟ اس کے معنی لوگوں کے ساتھ ہمدردی کرنا، جتنا حق ہے وہ تو دے دیا لیکن ہمدردی کرنا، اس سے بھی زیادہ دینا. مثال کے طور پر آپ کے پڑوس میں سے چیخنے کی آواز آئی، بیوی کو بھیجا، معلوم یہ ہوا کہ ایک غیر مسلم غریب عورت کے بچہ پیدا ہو رہا ہے. شوہر دفتر میں ملازم غریب ہے، نرس کے پیسے نہیں دیے، ڈاکٹرنی کے پیسے نہیں دیے. اب آپ نے بیوی کو 1000 روپیہ دیا، اس نے فون کر کے ڈاکٹرنی بلائی، اس غیر مسلم عورت کے بچہ پیدا ہو گیا. زکات کا 1000 آپ نہیں دے سکتے، غیر مسلم پر زکات نہیں لے گی، زکات کی لائن کا عدل اور انصاف ادا کر دے تو مسلمان کے لیے ہوگا. اب وہ شوہر دفتر سے گھر پر آیا، اسے معلوم ہوا
اور یہ میری بات یاد رکھنا, یہ جو اخلاقی لائن ہے نا, اخلاق, دین تو اصل اخلاق سے پھیلے گا, یاد رکھنا. جتنا ہم لوگوں میں انسانوں کی ہمدردی آئے اور جتنا ہم انسانوں پر رحم کریں اور اخلاق برتیں, بس اتنا دین پھیلے گا. آپ کا ذہن کیا ہے؟ آپ کا ذہن یہ ہے نا کہ پوری دنیا کے انسان جو ہیں ان کا اللہ سے تعلق ہو, اسی لیے تو آپ کی جماعت برازیل جاری, ارجنٹائن جاری, پیرو جاری, وینزویلا جاری, ویسٹ انڈیز جاری. آپ کی جماعت بھی مختلف جگہ کائے کو جاتی ہے؟ اس لیے جاتی ہے تاکہ وہاں کے لوگوں کو اللہ کا تعلق ملے, دنیا میں امن و امان آئے. اور وہ آ نہیں سکتا جب تک رحمت للعالمین والی ترتیب پر لوگ آ نہ جائیں. یہ ساری پریشانیاں جو اس وقت دنیا میں ہیں, اس کی وجہ کیا؟ کہ رحمت للعالمین والی زندگی باقی نہیں رہی لوگوں میں, اس کی وجہ سے پریشانی, سب پریشانی ختم ہو جائے گی. رحمت للعالمین والی ترتیب آ گئی. اب وہ غیر مسلم عورت کے بچہ پیدا ہوا, ہزار آپ کا لگا, بیکار نہیں گیا. کیوں؟ کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے ہیں کہ زمین والوں پر تم رحم کرو تو آسمان والا تم پر رحم کرے گا. تو آخری غیر مسلم عورت جو ہے یہ بھی تو زمین والوں میں ہے, اس پر رحم کریں گے تو اللہ ہم پر رحم کرے گا. ہم رحم کریں گے اپنی حیثیت کے مطابق, اللہ ہم پر رحم کرے گا اپنی شان کے مناسب. دنیا میں, قبر میں, حشر میں, ہر جگہ. آپ گھر پر, آپ کی بیوی آ گئی گھر پر, اب وہ غیر مسلم گھر پہنچا, اسے معلوم ہوا, اب وہ آپ کے پاس آئے گا, آپ کا شکریہ ادا کرے گا, آپ سے کہے گا کہ اس ہزار روپے کا سود اور بیاج کتنا لوگے. آپ کہو گے نہیں بھائی, ہم بیاج نہیں دیتے, اللہ نے منع کیا ہے. اور بیاج سے اللہ میاں ناراض ہو کے جہنم میں داخل کریں گے. تو اگر وہ دہریہ ہوگا تو بھی اللہ کا نام شوق سے سنے گا اور جہنم اور جنت کے ذکر کو شوق سے سنے گا, کیونکہ آپ نے ایک ہزار لگایا, بیاج کا انکار کر دیا. اب اس کو یہ چیز تعجب میں ڈالے گی کہ سود کے بغیر کوئی دیتا نہیں آج. پھر وہ کہے گا میں غریب آدمی ہوں, مہینے میں پچاس دوں, بیس مہینے میں تمہارا پیسہ ادا ہو جائے گا. آپ نے کہا کہ یہ میں ہزار روپیہ تم سے بالکل نہیں لوں گا. وہ کہے گا آپ نے میرے کو مفت دے دیا. آپ کہو گے مفت نہیں دیا, یہ تم کو جو دیا ہے نا اس کا بدلہ ہم اللہ سے لیں گے, اور اللہ بہت بڑا, خزانہ اس کا بہت بڑا, اور بہت بڑے خزانے سے نعمتوں کی موسلادھار بارش جنت میں برسے گی, وہ وہاں جا کے ہم لیں گے, وہاں جا کے ہم دیں گے. بہت اللہ دے گا. فی صدر محدود وطلح ممدود وظل ممدود وماء مسکوب, یہ ہم کو جنت پہ ملے گا. بغیر کانٹے کے بیر, تہ بتہ لگے ہوئے کیلے, پھیلا ہوا سایہ اور بہتا ہوا پانی, وفاکہت کثیرت لا مقطوعت ولا ممنوعہ, بہت سے میوے, اس کا موسم بھی ختم نہیں ہوگا اور رکاوٹ ڈالنے والا مالی بھی نہیں ہوگا. وفروش مرفوعہ, اور جنت میں اونچے اونچے بسترے. انا انشاناہن انشاءً فجعلناہن ابکارا عربا اترابا لاصحاب الیمین,
وہاں کی عورتوں کو اللہ کہتا میں نے بنایا ہوگا, میں نے بنایا ہوگا. وہ ایسی ہوں گی کہ کھانا کھائیں گندگی نہیں بنے گی, اور وہ ایسی کہ نہ خون نہ پیپ نہ پیشاب نہ پاخانہ, اور ہر لائن کی جو بیوی کے اندر آدمی چاہا کرتا ہے وہ بات ہوگی. چہرہ مہرا بھی بہت بھلا اور اخلاق بھی بہت اچھی. تو بھائی ہم کو تو جنت پہ لینا ہے, بھائی تم سے نہیں لینا. اور سود تو ہم لیں گے ہی نہیں, اور ہم اصل بھی نہیں لیں گے, کیونکہ سود لیں گے تو جہنم میں جانا پڑے گا, اور جہنم میں جب جائیں گے تو جہنم کے اندر تو بڑی پریشانی, قیامت کے دن بڑی پریشانی. اب آپ نے اس کے سامنے قیامت کا منظر کھینچا, قیامت کا منظر کھینچا. یورف المجرمانا بسیماہم فیؤخذ بالنواسی والاقدام فبأی آلائی ربکما تکذبان. مجرم کو قیامت کے دن چہرے دیکھ کر فرشتے پہچان لیں گے, اور بھی پیشانی کا بال پکڑ کر فرشتے گھسیٹیں گے, پھر پیر پکڑ کر گھسیٹیں گے. اللہ میاں نے یہ منظر قائم کیا. واقعی کے اندر کلمے والوں کے بارے میں تو امید ہے اللہ سے جنت پہ جائیں, لیکن جو بغیر کلمے والے 325 کروڑ کی مقدار قیامت کے دن گھسیٹ کے جہنم میں لے جا رہی ہو, ہم لوگوں کو بڑی شرم آئی کہ ہم 125 کروڑ مل کر ان 425 کروڑ کو ہم جہنم سے نہیں بچا سکے. کوشش کر کے بچانے والے تو تھے اللہ, لیکن کوشش تو ہم کرتے. تب یہ سارا منظر جو جہنم کا سامنے, تب اتنے سود تو ہم لیں گے نہیں, اور ہم 1000 معاف کر دیں گے تمہارے, تو اللہ ہم کو ایسی جنت دے گا. تب یہ جنت اور جہنم کی جو آپ نے بات کی, تو آپ کے گھر والے بھی سن رہے, وہ غیر مسلم بھی سن رہا, آپ نے 1000 دے دی. اب بتاؤ کچھ نہ کچھ اس کے دل پر اثر پڑے گا نہیں پڑے گا. اس کے ساتھ کی ہمدردی اللہ کے لیے دنیا کی کوئی غرض نہیں. یہ بات میں کہتا ہوں کہ ایک لائن اخلاق والی, ایک لائن عدل اور انصاف والی, گھریلو زندگی میں اور کاروباری زندگی میں. ہماری معاشرت اور ہمارے معاملات, اس کے اندر عدل اور انصاف ہو, احسان اور اخلاق ہو. اخلاق کی مثال کہ حمل والی عورت والی میں نے بات سنائی, اور عدل اور انصاف والی مثال وہ میں نے سنائی کہ ڈنڈی مت مارو, ناپ تول میں کمی مت کرو, جھوٹ نہ بولو. ایک مثال میں اور آپ کو سمجھا دوں. ایک آدمی مسلمان ہے, باپ اس کا مسلمان ہے, اس نے کسی غیر مسلم کی زمین دبائی, مسلمان نے غیر مسلم کی زمین دبائی, ہے اس مسلمان کا باپ, آپ کا وہ باپ ہے, تو اب یہاں پر آپ باپ کا ساتھ نہ دیں, یہ ہے عدل اور انصاف. ولا یجرمنکم شنآن قوم الا تعدلوا. کسی کے ساتھ کی دشمنی تمہیں بے انصافی پر کھڑا نہ کر دی. یہاں پر آپ باپ کا ساتھ مت دو, یہاں پر آپ اس غیر مسلم کا ساتھ دو گے. کیوں؟ کہ غیر مسلم مظلوم ہے اور مسلمان باپ ظالم ہے, اور اللہ نے ہم کو بتایا کہ مظلوم کا ساتھ دینا ظالم کا ساتھ نہیں دینا, ظالم کا ساتھ نہیں دینا. اللہ رسول نے ہمیں یہ بتایا, یہ سمجھایا, ظالم کے ساتھ نہیں دینا. لیکن
बाप जो है ना उसके साथ भी हम डांट फटकार नहीं करेंगे, क्योंकि बाप का इकराम और एहतराम भी अल्लाह ने हमको बताया। बाप अगर शिर्क भी कर रहा हो फिर भी बाप के साथ अखलाक और एहतराम। बात शिर्क में बाप की नहीं मानेंगे, बाप नाफरमानी की बात करे तो वो तो नहीं मानेंगे, लेकिन हम अखलाक बरतेंगे। तो बाप को समझाया जाए, अब्बा जान गैर मुस्लिम की जमीन आपने दबाई है, वापस कर दो, क्योंकि ये जमीन जुल्म के तौर पर जो लोगे तो कयामत के दिन सातों जमीनों में से जमीन निकालकर गले का तौक बनाकर पूरे हशर के मैदान में चक्कर लगवाया जाएगा। अब्बा जान मेरे को बहुत रोना आएगा, आपको बड़ी तकलीफ होगी, जिल्लत होगी। अब अब्बा जान ये जमीन गैर मुस्लिम के वापस करो, ये हमारे प्यारे नबी की दावत है, ये है दावत का जहन बनाना। अब वो गैर मुस्लिम भी इसे सुन रहा है, आप अपने बाप को समझा रहे हैं, लेकिन बाप जिद पर आ गए, वो नहीं आते, नहीं मानते, उनके अंदर लालच है, नहीं माना तो मैं तो मुकदमा करूंगा। फिर आप कहो कि अब्बा जान मेरे पास जो जमीन है वो आप ले लो, जितनी गैर मुस्लिम की जमीन दबा रहे हो उतनी मेरे पास से ले लो। अब ये जो आप बाप को जमीन दे रहे हैं ना, ये क्या चीज है? एहसान और अखलाक, ये अदल और इंसाफ से ऊपर की चीज है, ये अखलाक के तौर पर दे रहे हो, आपके जिम्मे नहीं है, लेकिन आप अखलाक के तौर पर बाप को दे रहे हो। तो उस गैर मुस्लिम के साथ तो आपने अदल और इंसाफ का मामला किया, और बाप के साथ आपने एहसान और अखलाक का मामला किया, और इसी को अल्लाह कहता है इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल एहसान। अल्लाह दो बातों का हुक्म करता है, एक तो अदल और इंसाफ का, और दूसरे एहसान अखलाक, और दूसरे की हमदर्दी का। क्यों, मेरी बात समझ में आ रही ना? लेकिन बाप अल्लाह हिफाजत करे ऐसा है कि बिल्कुल लालची, उसने कहा बेटा तेरी जमीन देगा तो मैं वो भी ले लूंगा, और मैं उस गैर मुस्लिम पर मुकदमा करके वो भी ले लूंगा ताकि मेरी माल बढ़े। क्योंकि आदमी का जब जहन ये होता है कि माल ज्यादा होगा तो जिंदगी बनेगी, तो फिर हलाल हराम की परवाह नहीं रहती, और जब आदमी का जहन ये हो कि अल्लाह खुश होंगे तो जिंदगी बनेगी फिर वो हलाल हराम की परवाह करेगा। थोड़ा माल हो और अल्लाह खुश हो, जिंदगी बनेगी, माल ज्यादा हो और अल्लाह नाराज हो, जिंदगी बिगड़ेगी। ये जहन बनाना है, लेकिन वो हिदायत तो अल्लाह के हाथ में, बाप का जहन नहीं बना, कचहरी में जाके मुकदमा कर दिया, गैर मुस्लिम भी आ गया, आप भी पहुंच गए, बाप भी पहुंच गया, जज भी आ गया। अब आपने भरी कचहरी के अंदर जज साहब से ये कहा कि जज साहब ये बाप है मेरे, मुसलमान हैं मेरे बाप हैं, इनका इकराम एहतराम मेरे जिम्मे कुरान ने बताया है, मैं इनका इकराम करूंगा एहतराम करूंगा, मैं इनको खाना खिलाऊंगा, मैं इनको उफ भी नहीं कहूंगा, मैं इनको डांटूंगा नहीं, मेरे बाप हैं मुसलमान हैं, लेकिन मेरे अल्लाह ने ये बताया कि मेरा बाप मुसलमान जो है ये भी अल्लाह का बंदा, और ये गैर मुस्लिम ये भी अल्लाह का बंदा, लेकिन ये जमीन जो है गैर मुस्लिम की है, मेरे बाप ने दबाई। तो जज साहब मैं तो मजलूम की हमदर्दी करूंगा, जालिम की हमदर्दी नहीं करूंगा, जालिम का साथ नहीं दूंगा, जालिम की हमदर्दी करूंगा। जालिम की हमदर्दी क्या है? उसको जुल्म से रोकना ताकि वो अल्लाह के अजाब से बचे, ये जालिम की हमदर्दी है। और मजलूम की हमदर्दी क्या है? उसकी जमीन दिलवा देना। तो मैं मेरे बाप का भी हमदर्द हूं और कहता हूं कि जमीन दे दो गैर मुस्लिम की, और मैं इस गैर मुस्लिम का भी हमदर्द हूं कि वो मजलूम है, उसकी जमीन उसे मिल जाए। बस अब ये जो दावत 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 जो कहा जा रहा है,
یہ ایک زندگی ہے, یہ لانی ہے پہلے کلمہ پڑھنے والوں میں, اور اس میں پانچ باتیں, ایمانیات, عبادات, معاشرت, معاملات, اور پھر یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر نہیں ہو سکے گا جب تک یہ معاشرت اور معاملات عدل اور انصاف کے ساتھ نہ ہو, اور اس کے بعد پھر اخلاقی معیار اونچا. تو اخلاق پانچ چیزیں ہو گئی, ایمانیات, عبادات, اخلاقیات, معاشرت, معاملات, رہن سہن اور لین دین. یہ ہم چل پھر کر پوری دنیا کے اندر تقریباً 125 کروڑ کلمے والے ہیں, ان کے اندر یہ پانچ باتیں لانے کی کوشش کریں اور اپنے اندر بھی لائیں. ایسا نہ ہو کہ دوسروں میں تو لانے کی کوشش کریں اپنے خود کے اندر نہ لائیں, اور اگر کوئی سمجھانے جائے تو کہے بابا تبلیغ میں مسئلوں کا ذکر مت کرو, یہ تو فضائل ہی ہوتے ہیں, مسائل بھی ہوتے ہیں, اس طریقے سے کہنا ٹھیک نہیں, ہمیں بھی ٹھیک ہونا چاہیے. اچھا ایک بات اور سمجھو, پوری دنیا کے اندر کلمہ پڑھنے والے اور کلمہ نہ پڑھنے والے یہ اکثر جگہوں پر ملے جلے رہتے ہیں, پوری دنیا میں اکثر جگہوں پر کلمے و ایمان والے اور بغیر ایمان والے یہ ملے جلے رہتے ہیں, گھر پاس پاس, محلے پاس پاس, شہر پاس پاس. جب ان کلمہ پڑھنے والوں میں یہ پانچ باتیں وہ بغیر کلمے والے دیکھیں گے تو آخر وہ انسان ہے, وہ جانور تو نہیں, وہ انسان ہے. جب یہ پاک زندگی رحمت للعالمین والی جب ان کلمے والوں میں دیکھیں گے تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ثم انشاءاللہ قومی کی قومیں اور ملک کے ملک اللہ کی طرف پلٹا کھا جائیں گے اور ایمان کی طرف پلٹا کھا جائیں گے اور پوری دنیا کے اندر امن اور امان آ جائے گا. کوئی لڑائی بھڑائی کی ضرورت نہیں, بغیر لڑائی بھڑائی کے اگر لوگ اللہ کی طرف آ رہے ہوں تو کائے کو لڑائی بھڑائی کر دی, لیکن ان کے سامنے وہ پاک زندگی آنی تو چاہیے. یہ سارا مل کر دین کی کوشش بنے گا, یہ ہے دین کی کوشش, اس کے اندر تکلیف اٹھانی پڑے گی. میرے محترم دوستو, اب میں اپنے بیان کو ختم کرنے کے رخ پر لا رہا ہوں. یہ جو میں نے باتیں بتائی نا بھائی, مشکل بالکل مت سمجھنا, بہت آسان. مقامی کام ہم خوب بڑھاویں اور باہر کی چلت پھرت اس کو بھی خوب بڑھاویں, اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم والا جو کام ہے اس کو ہم اپنا کام بناویں. پھر میں نے جو کہا تھا نا تم سے کہ تم گھبرا جاؤ گے کہ اگر دعوت کے کام کو ہم نے کام بنایا تو ہمارے کاروبار چھوٹیں گے, ہمارے گھر چھوٹیں گے. بالکل نہیں, بالکل نہیں, بلکہ آپ کے کاروبار دعوت بنیں گے جب اس انداز سے آپ کا معاملہ ہوگا, مسلمانوں کے ساتھ بھی اور غیر مسلموں کے ساتھ بھی, تو یہ خود دعوت بنے گا, یہ خود دعوت بنے گا. آپ کی گھریلو زندگی یہ دعوت بنے گی, آپ کی ملازمتیں اور نوکریاں یہ خود دعوت بنے گی. آپ کا اخلاقی معیار دیکھ کر لوگ اللہ کی طرف متوجہ ہوں گے. میں سچ کہتا ہوں, فرانس کے اندر ہمارے کام کرنے والے اللہ کے فضل سے بہت ہیں, اور تقریباً 2000 ایسے مقامات ہیں جہاں 5 وقت کی نماز ہوتی. اب ان کے اس پاک زندگی دیکھی, اگرچہ پوری زندگی نبوی طریقے پر نہیں, لیکن پھر بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والی بات تھوڑی سی بھی اگر زندگی میں آ جائے تو وہ لوگوں کے دلوں کو کھینچتی ہے, جیسے مقناطیس کی طرف لوہا کھینچتا ہے. مقناطیس کو کیا کہتے ہیں؟ میگنیٹ. میگنیٹ
मैग्नेट की तरफ जिस तरीके से लोहा खींचता आयरन, इस तरह रसूल करीम सरसम वाली थोड़ी सी भी जिंदगी अगर आने लगी ना तो इंसान के दिल खींचेंगे, इंसानों के दिल खींचेंगे। एक बूढ़ा एक बूढ़ी, एक अल्लाह के मानने वाले नहीं थे, वो कलमे वाले नहीं थे, उन्होंने अपने 36 साल नौजवान का जहन बनाया कि भाई ये इस्लामी जिंदगी तो तू लेना मत, क्योंकि इसके अंदर लड़ाई झगड़ा है, लड़ाई झगड़ा बहुत है, वो सब लड़ाई झगड़े वाले लोग हैं। पक्का उसने कहा, मैं पक्का हूं, मैं कभी भी बस ये लड़ाई झगड़े वाला जो मुसलमान है मैं ऐसा नहीं बनूंगा, पक्का। लेकिन ये 36 साल का लड़का, उसकी एक 6-7 साल की लड़की स्कूल में जा रही थी और मुसलमान छोटी छोटी लड़कियां वो भी जा रही थी, सब साथ में तालीम थी, तो ये इस 36 साल का जो बगैर कलमे वाला था, इसकी लड़की हो गई बीमार, उसे हॉस्पिटल में दाखिल किया। दूसरे दिन अपनी लड़की को देखने गया तो वहां 3 लड़कियां 7-8 साल की अयादत करने के लिए, तीमारदारी करने के लिए, इस गैर मुस्लिम 3 खुदा की मानने वाली जो लड़की थी इसके पास आई, मुसलमान लड़कियों, और टॉफी चॉकलेट बिस्कुट ये हदिया लेकर आई। अब ये बाप जब देखने लगा तो इसे ताज्जुब हुआ कि कोई ईसाई लड़की तो आई नहीं और ये मुसलमान लड़कियां तीमारदारी और अयादत के लिए आ गई, बीमार पुरसी के लिए। बहुत से हैरत और ताज्जुब हुआ। दूसरे दिन फिर गया अपनी लड़की के पास हॉस्पिटल तो आज 9 लड़कियां आई हुई, उसकी स्कूल की सहेलियां, वो स्कूल की साथने जो स्कूल में पढ़ती हैं, वो सब हदिये ले लेकर आई। देखिए आप अंदाज लगाओ, घरों के अंदर माँ बाप की जिंदगी जब अच्छी थी तो इन घरों में पलने वाली छोटी छोटी बच्चियां जो जा रही हैं स्कूलों में, और स्कूलों का माहौल तो आप जानते हो कैसा खराब होता है, उस खराब माहौल में जा रही, लेकिन घरों का माहौल अच्छा है। वो अच्छी अच्छा माहौल जब इसने देखा, इस बगैर कलमे वाले ने, तब देखिए उसका दिल पलटना शुरू हुआ। रसूल करीम सरसम वाली पाकीज़ा जिंदगी अगर 6-7 साल की लड़कियों के अंदर थोड़ी सी आई तो 36 साल का वो आदमी जो एक अल्लाह को नहीं मानता उसका दिल पलटना शुरू हुआ। और फिर वो हमारे साथियों से मिला और वो असली फ्रांसीसी था, वहीं का बाशिंदा, साथियों से मिला, साथियों ने उसे फिर 3 दिन निकाला। वो 3 दिन के अंदर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली वो पाकीज़ा जिंदगी, रहमतुल आलमीन वाली वो सामने आई, वो अखलाक, वो मामलात, वो रहन सहन, वो इबादात, वो ईमान की ताकत, वो सारी सामने आई। भाई उसने तो अल्लाह को एक मानना शुरू कर दिया और ईमान वाला बन गया। अब ईमान वाला बना तो इसके माँ बाप तो जिंदगी भर उसका जहन बनाते रहे। उसने कहा, मैं तुम मेरे माँ बाप हो, तुम्हारी खिदमत करूंगा, लेकिन बात सही यही है। फिर उसने दीन की किताबें देखनी शुरू की, फिर उसको किसी ने कहा कुरान को देख, फ्रांसीसी जबान में कुरान लाया, वो ये कहता है, वो 3 चिले गुजार के गया, हिंदुस्तान पाकिस्तान में 3 चिले वो गुजार के भी गया, कुरान उसके पास लाया गया, वो ये कहता है जब कुरान के ऊपर मेरी निगाह पड़ी तो मेरे दिल के अंदर एक चमक महसूस हुई, और फिर जब मैंने कुरान को फ्रांसीसी जबान में अरबी से तर्जुमा मैं देखने लगा तो मेरे दिल का ईमान बहुत पक्का होने लगा।
چاہے ساری دنیا چلی جائے لیکن میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن نہیں چھوڑ سکتا. بس سمجھو اچھی طرح, سمجھو اچھی طرح, یہ پانچ باتیں کلمہ پڑھنے والوں کے اندر پورے عالم میں آئیں, اس کی کوشش. جب ان میں آئیں گی تو آپ خوب یاد رکھنا, جب دین آتا ہے مجاہدوں کے ساتھ تو ان مجاہدوں کے اندر مدد اللہ کی چھپی ہوئی ہوتی ہے, یہ خوب یاد رکھنا. اللہ کی مدد چھپی ہوئی ہوتی ہے. جتنا ہم دین کے لیے مجاہدہ کریں گے اتنی اللہ کی مدد بھی آئے گی اور ہدایت بھی پھیلے گی, یہ اللہ کا وعدہ ہے. مجاہدوں پر اللہ کی مدد اور مجاہدوں پر ہدایت کا پھیلنا, تو جاہدون فی سبیل اللہ, اس پر اللہ کا تو نصر من اللہ, مجاہدے میں مدد چھپی ہوئی. اور والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جب ہم مجاہدہ کریں گے تو ہدایت اس میں چھپی ہوئی. تو اب آپ حضرات اگر سال سال ڈیڑھ ڈیڑھ سال کی جماعتوں میں جائیں, چار چار مہینوں کی جماعتوں میں جائیں, اپنے اوقات کو بڑھائیں, تشکیلیں کریں, بغیر مجاہدے کے نہیں ہوگا. اور مجاہدہ کیا؟ اپنی مرضی کا چھوڑنا, یہ مجاہدہ. پھر وہ جو چکر ہے, ایک چکر چلتا ہے کہ قرآن اور حدیث میں سے جتنا طبیعت کے مطابق ہے وہ لے لو, اور جہاں طبیعت کے خلاف پڑے تو وہاں پر اول تو قرآن دکھائی نہیں دیتا, اور اگر دکھائی بھی دیا تو ایسے مانا کرے گا کہ اپنے کو کچھ نہ کرنا پڑے, اور اللہ اسے دیکھ رہا ہے. بیوی بچوں کا پالنا بھی تو قرآن میں ہے, دین ہے. بیوی کا مکان بنانا بھی تو دین ہے. تو وہ آیتیں پڑھ لی اور لگ گیا. لیکن میرے بھائی یہ بھی تو دیکھ کہ دین کی محنت کرنا یہ بھی تو قرآن میں ہے, اس کو اور اس کو ملا. ہم یہ نہیں کہتے بیوی بچوں کو تو جنگل بیابان میں ڈال, اس کو اور اس کو ملا. حکم تو سارے قرآن میں پھیلے ہوئے, ساری حدیثوں میں پھیلے ہوئے, صحابہ کی زندگی میں احکامات تو پھیلے ہوئے, لیکن اس کی ترتیب قائم کرنی پڑے گی نا بھائی. پہلے کیا کرے گا, بعد میں کیا کرے گا, تو حکم پورا ہوتا ہے.